على الأغصان غرد مدى الأزمان عن أهل وحي الله عن حملة القرآن يا بلبل الأغصان غرد مدى الأزمان عن أهل وحي الله عن حملة القرآن في عالم الإنسان كل له ميدان وليس أعلى شان من حملة القرآن. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح لله ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. سورة الواقعة کے بعد بدری سورتوں کا ایک بڑا خوبصورت گلدستہ آ رہا ہے. دس مکی سورتیں بے وقت آ رہی ہیں. قرآن مجید میں مدنی صورتوں کا اتنا مجموعہ اتنا بڑا مجموعہ اور کوئی نہیں. حجم کے اعتبار سے مدنی صورتوں کا سب سے بڑا مجموعہ بالکل ابتدا میں ہے. پوری سورہ بقرہ ڈھائی باروں پر مشتمل, پھر سورہ عمران تقریباً ڈیڑھ بارے پر مشتمل, اس کے بعد سورہ نساء چوبیس رقوع پر مشتمل, پھر سورہ مائدہ سولہ رقوع پر شاید مشتمل. تقریباً چھ بارے بنتے ہیں, چھ سے بھی کچھ زیادہ, جن پر یہ مبنی صورتیں مشتمل ہیں. لیکن تعداد صورت کے اعتبار سے دس صورتیں یہاں پر اکٹھی ہوئی ہیں, جن میں سے ایک صورت العظیم یہ ستائیسویں بارے کے آخر میں ہے اور باقی نو صورتیں وہ اٹھائیسویں بارے کے اندر واقع ہوئی ہیں. ان صورتوں کی ایک خاص بات یہ ہے کہ یہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے مدینہ منورہ میں قیام کے بھی سیکنڈ ہاف میں نازل ہوئی, اور ان میں خطاب جو ہے وہ بھی مسلمانوں کے تینوں گروہوں سے, یعنی کلمہ گو مسلمان جن کے بارے میں کر ہم نے پڑھا تھا کہ ان کا اسلام تو قبول ہے لیکن ایمان ابھی ان کے دلوں میں داخل نہیں ہوا, پھر وہ کہ جو کلمہ تو پڑھتے ہیں لیکن شعوری طور پر وہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ کا رسول نہیں مانتے تو وہ منافق ہیں, اور تیسرے وہ کہ جو سچے مومن ہیں جو جان و مال کے ساتھ جہاد کرتے ہیں اور کوئی چیز اپنے پاس بچا کر نہیں رکھتے, سب کچھ اللہ کے راستے میں لگا دیتے ہیں. تیسری بات ان کی مشترک یہ ہے کہ ان میں سے پانچ صورتیں اللہ کی تسبیح کے ذکر سے شروع ہوتی ہیں, تو اسی لیے ڈاکٹر سارمہ صاحب رحمہ اللہ ان کو مسبحات کا نام دیتے, تسبیح کرنے والی صورتیں. تین صورتوں کا آغاز ماضی کے سیغے میں اللہ تعالیٰ کی تسبیح کے تذکرے سے ہوا ہے, سبح للہ ما فی السماوات والارض اور ما فی السماوات وما فی الارض, اور تین میں مضارع کے سیغے میں ایک آغاز ہوا ہے یسبح للہ ما فی السماوات وما فی الارض, یعنی ماضی سے شروع ہونے والی صورتیں سورت حدید جس میں وما فی الارض نہیں ہے وما والارض ہے, جس سبح للہ ما فی السماوات والارض, دو صورتیں جو ہیں ان میں سبح للہ ما فی السماوات وما فی الارض آتا ہے اور وہ ہیں سورہ حشر اور سورت صف. دو صورتوں میں مضارع کے صیغے سے شروع ہوتی ہے تسبیح, یسبح للہ ما فی السماوات وما فی الارض سورت الجمعہ, اور انہی الفاظ کے ساتھ سورۃ التغابن بھی شروع ہوتی ہے یسبح للہ ما فی السماوات وما فی الارض, کہ جو مضارع کی ایک کمی ہے وہ سورہ حشر کی آخری آیت میں جا کر مکمل ہو جاتی ہے, یسبح لہ ما فی السماوات والارض, اسی کی تسبیح کرتی ہے ہر شے جو آسمانوں میں ہے اور زمین میں ہے, وہو العزیز الحکیم, اور وہ بالا دست حکمت والا ہے. یہ جو سورہ مبارکہ ہے اس میں تمام جو مسبحات کا ایک خلاصہ ہے, ام المسبحات کا نام محترم ڈاکٹر صاحب نے اسے دیا تھا کہ جیسے ام الکتاب کہا جاتا ہے, نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا دیا ہوا نام ہے سورۃ الفاتحہ کو, قرآن مجید کی جڑ اور بنیاد, تو مسبحات کی ام جو ہے جڑ اور بنیاد وہ سورۃ الحدید ہے, اور واقعتاً اگر اس کو ذرا توجہ کے ساتھ اور دل کے کباڑ کھول کر سنا جائے تو یہ واقعتاً دل میں جا کر ہیمر کرتی ہے, بالکل جیسے
ایک لوہے کی سٹ ہوتی ہے، حدید کہتے ہیں لوہے کو، تو جیسے لوہا جو ہے وہ سٹ مارتا ہے، ضرب لگاتا ہے، ایسی ہی ضرب جو ہے انسان کے قلب پر لگتی ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ ترجمہ کرتے ہوئے اللہ تعالیٰ وہ چوٹ میرے دل میں بھی لگائے، اور ویسی ہی چوٹ اللہ تعالیٰ آپ کے دل میں بھی لگائے، اور واقعتاً ہمارے اندر وہ جو کمی اور کمزوری ہے وہ ساری کی ساری نکل جائے اور ہم اللہ تعالیٰ کے ساتھ مخلص ہو جائیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، سبح للہ ما فی السماوات والارض، آسمان اور زمین کی ہر شے اللہ کی تسبیح کرتی ہے۔ وہو العزیز الحکیم، اور وہ بالا دست حکمت والا ہے۔ تسبیح دو طرح کی ہے، ایک ہے تسبیح قولی، اس کا ثبوت بھی ہم پڑھ کے آئے ہیں سورۃ بنی اسرائیل میں کہ اللہ تعالیٰ نے ہر چیز کو کوئی زبان دی ہے جو ہماری سمجھ میں نہیں آتی، لیکن آسمان اور زمین اور جو کچھ اس کے مابین ہے وہ اللہ تعالیٰ کی تسبیح کرتا ہے۔ ولاک اللہ تفقہون تسبیحہم، لیکن تم اس کی تسبیح کو نہیں سمجھتے۔ ایک دوسری تسبیح ہے کہ جو ہماری سمجھ میں آتی ہے، وہ تسبیح کون سی ہے؟ وہ تسبیح ہے کہ اس کائنات کا ایک ذرہ بھی اگر ہم دیکھیں، خود اقبال نے کہا تھا کہ حقیقت ایک ہے ہر شے کی، خاکی ہو کہ نوری ہو، لہو خورشید کا ٹپکے اگر ذرے کا دل چیریں، یعنی ذروں کے اندر بھی ایٹمز ہیں، اور ایٹم کو بھی توڑ کے دیکھیں تو اس میں پتہ نہیں کیا کچھ ہے۔ تو اللہ تعالیٰ کی تسبیح کرتی ہے کہ اس کا بنانے والا کوئی چھوٹی موٹی شے نہیں ہے، وہ بہت قدرت والا، بہت علم والا، بہت حکمت والا ہے۔ تو اس کائنات کی ہر چیز واقعتاً ہم وی کین ایکسپیرینس، وی کین اپریشیٹ کہ اس کائنات کی ہر شے اللہ کی تسبیح کر رہی ہے۔ لہو ملک السماوات والارض، آسمانوں اور زمین کی بادشاہی اسی کی ہے۔ یہی الفاظ جو ہیں وہ آپ پانچویں آیت میں بھی دیکھیے گا، لہو ملک السماوات والارض، آسمانوں اور زمین کی ہر شے اللہ تعالیٰ کی تسبیح کرتی ہے۔ لیکن دونوں آیتوں میں دو مختلف ثبوت دیے گئے ہیں اللہ تعالیٰ کی بادشاہی کے۔ لہو ملک السماوات والارض یحیی و یمیت، وہی زندگی عطا فرماتا ہے اور وہی موت سے دوچار کرتا ہے، یہ کیا ہے؟ اس کی بادشاہی کا ثبوت ہے۔ وہو علی کل شیء قدیر، اور وہ ہر چیز پر قادر ہے۔ لیکن پانچویں آیت میں اس کا ثبوت کیا ہے؟ لہو ملک السماوات والارض، آسمانوں اور زمین کی ہر شے اللہ تعالیٰ کی تسبیح کرتی ہے۔ وَإِلَى اللَّهِ تُرْجَعُ الْأُمُورُ، اور تمام ایشوز اللہ تعالیٰ ہی کی طرف ریفر کیے جائیں گے، فار فائنل ججمنٹ، فائنل ریفری جو ہوگا وہ اللہ تعالیٰ ہوگا۔ یہ بھی کیا ہے؟ اس کی ایبسولوٹ سوورینٹی کی دلیل ہے۔ اس کے بعد بڑی گمبھیر آیت آ رہی ہے ہلا دینے والی، هُوَ الْأَوَّلُ وَالْآخِرُ وَالظَّاهِرُ وَالْبَاطِنُ، وہی اول، وہی آخر، وہی ظاہر، وہی باطن۔ کچھ سمجھ میں آیا؟ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی جو تہجد کے وقت کی مناجات ہیں، ان میں سے ایک مناجات ہے، اللہم انت الاول ولیس قبلک شیء، اے اللہ تو پہلا ہے، تجھ سے پہلے کوئی نہیں، وانت الاخر اور تو سب سے آخری ہے، ولیس بعدک شیء، تیرے بعد کوئی نہیں، وانت الظاہر اور تو سب سے اوپر ہے، ولیس فوقک شیء اور تیرے اوپر کوئی نہیں، وانت الباطن اور تو سب سے نیچے ہے، ولیس تحتک شیء تیرے نیچے اور کوئی نہیں۔ ایک آسانی تھوڑی سی ہو گئی اس میں، لیکن بہرحال وہ لوگ جو زیادہ گہرائیوں میں نہیں جاتے ان کو تو ایک سیٹسفیکشن ہو گئی، لیکن اگر وہ اس کی بھی کھال، بال کی کھال اتارنا شروع کریں گے تو پھر پریشانی ہوگی کہ اگر سب سے اوپر بھی وہ ہے، سب سے نیچے بھی وہ ہے، اور اول و آخر تو سمجھ میں آ گیا کہ کچھ نہیں تھا تو اللہ تعالیٰ تھا، اور کچھ نہیں ہوگا تو فائنلی اللہ تعالیٰ تو موجود رہے گا، وہ تو ایٹرنل ہے، ہمیشہ سے ہے، ہمیشہ رہے گا، لیکن یہ انت ظاہر ہو تو سب سے اوپر ہے، لیسا فوقا کا چاہیے تجھ سے اوپر اور کوئی نہیں، وہ انت الباطن ہو تو سب سے نیچے ہے، تجھ سے نیچے اور کوئی نہیں۔ اس کا کیا مفہوم ہے؟ یعنی یہ جو دین کا علم ہے اس میں سے مشکل ترین موضوع ہے یہ جاننا کہ ایگزسٹنس کیا چیز ہے۔ یعنی فلسفے میں کہا مزی ہے کہ ڈو وی ایگزسٹ اور وی ڈونٹ، کیا ہم ایگزسٹ کرتے ہیں یا نہیں کرتے۔ تو ایک لطیفہ ہے کہ ایک فلسفی غور و فکر کر رہا تھا تو اس نے نتیجہ نکالا کہ نہیں، وی ڈونٹ ایگزسٹ۔ جب اٹھا تو اس کی ٹھوکر لگی اپنی ٹیبل کے ساتھ، تو کہتا نو نو، اٹس وی ایگزسٹ، اٹس ریئل۔ یعنی پہلے وہ ثابت کر رہا تھا فلسفے سے کہ وی آر ان ریئل، یہ سب کچھ ایسی کوئی ریئلٹی نہیں ہے، لیکن ٹھوکر لگی تو کہتا نو اٹس ریئل، اس لیے کہ اس کی چوٹ لگی ہے مجھے۔
تو اس کائنات کا اصل وجود جو ہے وہ اللہ تعالیٰ کا وجود کیا ہے، اور اللہ تعالیٰ کے وجود کے ساتھ اس کائنات کا وجود کیا ہے، ان کے درمیان کوئی ریلیشن ہے کہ نہیں؟ یعنی ایک تو ہے نا مادیت، کہ اللہ تعالیٰ کے پیرلل جو ہمارا سائنٹیفک مائنڈ ہے یا جو میٹیریلسٹک مائنڈ ہے وہ اللہ تعالیٰ کے پیرلل سمجھتا ہے اس کائنات کو. یعنی جیسے ہم کہتے ہیں کہ لم یلد ولم یولد، نیوٹن کہتا ہے کہ میٹر کین نیدر بی کریٹڈ نور بی ڈسٹرائڈ، تو کیا مطلب ہو گیا؟ اول بھی ہو گیا اور آخر بھی ہو گیا. جب اس کی نہ اس کی کوئی ابتدا ہے نہ کوئی انتہا ہے، جبکہ ہم تو قرآن مجید میں تو یہ پڑھ رہے ہیں کہ یہ اللہ تعالیٰ کی شان ہے کہ اس سے پہلے کوئی نہیں اور اس کے بعد کوئی نہیں. لیکن اگر میٹر بھی وہ ایٹرنل ہے، نیدر بھی کریٹڈ اور نو بھی ڈسٹرائڈ ہے، تو پھر یہ اللہ تعالیٰ کا ہم پلہ ہے. جبکہ سورہ اخلاص میں ہم ساتھ ہی یہ کہتے ہیں وَلَمْ يَكُنْ لَهُ كُفُوًا أَحَدٌ، اور کوئی اس کا ہم کف، کوئی اس کا میٹ، کوئی اس کا ہم پلہ نہیں ہے. تو یہ مسئلہ کچھ الجھا سا ہوا ہے، اس میں آسانی اللہ تعالیٰ نے پیدا کر دی، یہ مشکل مسئلہ تھا. یعنی کل میں نے پہلے بھی کہا تھا کہ قرآن مجید جو ہے اس کا علم جو ہے وہ پڑھ کے بھی حاصل ہوتا ہے اور سن کے بھی حاصل ہوتا ہے، لیکن یہ قرآن مجید دل میں اترتا ہے جب اللہ تعالیٰ اتارتا ہے. امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ نے اپنے استاد سے شکوہ کیا اپنے حافظے کی کمزوری کا، ان کا شعر ہے کہ شکوت الی وکیل سوء حفظی، میں نے اپنے استاد وکیل سے شکوہ کیا اپنے حافظے کی کمزوری کا، بیڈ میموری، فاؤسانی علی ترک المعاصی، تو انہوں نے مجھے گناہوں اللہ تعالیٰ کی نافرمانی چھوڑنے کا کہا، وصیت کی. فإن العلم نور من الہ، اس لیے کہ علم جو ہے وہ اللہ تعالیٰ کا ایک نور ہے، ونور اللہ لا یعطى للعاصی، اور اللہ کا نور کسی گناہگار کو نہیں ملا کرتا. تو اس کو دل میں اتاریں گے ہم، اللہ تعالیٰ کے سامنے روئیں گے، گڑ گڑائیں گے، اس کے سامنے التجا کریں گے، تو اللہ تعالیٰ یہ باتیں ہمارے دل میں ڈالے گا. ورنہ علم جو ہے وہ علم ہوگا، ہمارا ذہن جو ہے وہ لائبریری بن جائے گا، ہمارا ذہن جو ہے وہ کوئی انسائیکلوپیڈیا بن جائے گا، لیکن ہماری شخصیت پر اس کا کوئی اثر نہیں پڑے گا. اور یہ مشکل ترین مسائل جو ہیں یہ تو آسانی سے سمجھنے والے نہیں ہیں. جب میں ہاؤس جاب میں تھا تو اس وقت میں نے درس قرآن کا آغاز کیا تھا، تو سورہ لقمان کے دوسرے رکوع کا درس دینا تھا جہاں شرک کی بحث بڑی تفصیل کے ساتھ ڈاکٹر صاحب فرمایا کرتے تھے، لیکن میں ذرا کنفیوز تھا کہ اب الفاظ تو سنے تھے ڈاکٹر صاحب سے، یاد تھے، لیکن دل مطمئن نہیں ہو رہا تھا. تو میں نے اس کا حل یہ ڈھونڈا کہ ہفتہ بعد درس تھا، پورا ہفتہ میں نے آیت الکرسی کی تلاوت کی تقریباً نماز کی ہر رکعت میں. مجھے یاد ہے کہ لاہور میں کرشن نگر کا آخری بس اسٹاپ، اس کے ساتھ ایک مسجد ہے، اس میں میں زہر کی نماز کی چار سنتیں پڑھ رہا تھا، تو پھر ایک دم مجھے سبجیکٹ کلک ہوا، اور الحمدللہ پھر یہ بات جو ہے وہ سمجھ میں آ گئی کہ جو ایگزسٹنس ہے، وجود، یہ کئی طرح کا ہوتا ہے. مثلا ایک تو یہ وجود ہم ایک دوسرے کو دیکھ رہے ہیں، لیکن ایک ہے ہمارا خیال، یعنی میرے دل میں جو خیال ہے اسے آپ نہیں دیکھ سکتے، اور آپ کے دل میں جو خیال ہے میں نہیں دیکھ سکتا. لیکن ہمارے مقابلے میں ایک جادوگر جو ہے وہ ہمیں وہ کچھ دکھا سکتا ہے جو اس کے ذہن میں ہے. یعنی جادوگر جادو سے ہماری ول پاور کو کیپچر کرتا ہے اور کہتا ہوا دیکھو گھنٹہ گھر، ہم سب کہیں گے جی جی گھنٹہ گھر، حالانکہ گھنٹہ گھر کہاں، یہ گھنٹہ گھر تو شہر میں، دکھاتا کہ نہیں دکھاتا. یہ کیا ہے؟ یہ جادوگر کی ول پاور ہے کہ وہ ایسی چیز جس کا کوئی وجود نہیں ہے، جو ایگزسٹ نہیں کرتی، وہ ہمیں دکھا لیتا ہے. تو اللہ تعالیٰ کا تصور کیجئے، کیا اللہ تعالیٰ کی وہ پار نہیں ہے کہ وہ چیز جس کا ود ریفرنس ٹو ہم کوئی وجود نہیں، وہ ہمیں دکھاتا ہے ایز اف اٹ از ایگزسٹنگ. کچھ پلے پڑ گئے؟ یعنی جادو ہمارا، میں آپ کا خیال نہیں دیکھ سکتا، آپ میرا خیال نہیں دیکھ سکتے، لیکن جادوگر اپنا خیال ہمیں دکھا لیتا ہے. تو ہمارے اور جادوگر کے ول پار میں فرق ہوا نا. اب اللہ تعالیٰ کی ول پار جو ہے وہ انفینٹ ہے، ہماری ول پار جو ہے وہ لمیٹڈ ہے. اللہ تعالیٰ کی ول پار انفینٹ ہے، کیا اللہ تعالیٰ اس پر قادر نہیں ہے کہ وہ چیز جس کا ود ریفرنس ٹو اللہ کوئی وجود نہ ہو؟ جیسے ہمارے خیال کا ود ریفرنس ٹو اس تک کوئی وجود نہیں ہوتا،
یعنی وی آر ایگزٹنٹ درک، لیکن ہمارے ریفرنس سے ہمارا خیال نان ایگزٹنٹ ہوتا ہے، اس کا وجود نہیں ہوتا ہے، خیال ہی ہوتا ہے، لیکن جادوگر اسی خیال کو دکھا لیتا ہے. اللہ تعالیٰ یقیناً اس پر قادر ہے کہ وہ چیز کے جس کا اس کے مقابلے میں کوئی وجود نہ ہو وہ ہمیں دکھا دے. چار پانچ سال پہلے کی بات ہے، اسی طرح میں نے یہ بات کی تو ایک صاحب جو ہے انہوں نے مجھے کہا کہ جی ڈاکٹر صاحب احمد لمبے چکرے میں پہ گیا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک بوڑھی عورت آئی تھی، اس نے کہا تھا کہ میرا خدا کہاں ہے؟ آپ نے آسمان کی طرف اشارہ کر دیا تھا کہ آسمان پر ہے. لیکن اب کیا کریں، یعنی رائٹ ناؤ، یعنی اس وقت 11:10 ہیں فیصل آباد میں، کیلیفورنیا میں دن کے 11:10 ہیں، یعنی ہمارا آسمان اوپر ہے لیکن کیلیفورنیا کا آسمان ہمارے نیچے ہے کہ نہیں، ہے کہ نہیں؟ یہ زمین گول ہے، یعنی زمین کے آل اراؤنڈ آسمان ہے. جب کیلیفورنیا کا آدمی جو ہے وہ اشارہ کرے گا آسمان کی طرف، تو ذرا ذہن کی تصویر بنائے کہ وہ کہاں ہے، ہمارے تو نیچے، یعنی ہمارے نیچے زمین ہے اور زمین میں سے گزر کر ہم کیلیفورنیا پہنچیں گے اور پھر اس کے نیچے جو ہے وہ آسمان ہے. تو ہم جو ہیں وہ اللہ تعالیٰ سے علیحدہ نہیں ہیں، وجود ہی کوئی نہیں ہمارا، یعنی اللہ تعالیٰ کے مقابلے میں ہمارا کوئی وجود نہیں، لیکن اللہ تعالیٰ کی یہ کاریگری ہے کہ اس نے ہمیں ایسے شو کیا ہے ایز اف وی آر ایگزسٹنگ، لیکن ان فیکٹ ہمارا کوئی وجود نہیں. ہو الاول والآخر والظاہر والباطن، وہی اول وہی آخر وہی ظاہر وہی باطن. جن لوگوں کے ذہن میں یہ سوالات تھے، اگر کوئی سوال حل ہو گیا ہے تو فبہا، نہیں حل ہوا تو اللہ تعالیٰ سے دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ سمجھا دے. جن لوگوں کے ذہن میں یہ سوالات نہیں ہیں اور بات بھی سمجھ میں نہیں آئی، دے شوڈ جسٹ فرگیٹ اباؤٹ. یعنی یہ سوالات جو ہیں وہ ان لوگوں کے ہیں جن کو ایسے سوالات ذہنوں میں آتے ہیں، لیکن جس کو نہ آتے ہیں وہ زبردستی لانے کی کوشش کرے گا تو سوائے کنفیوژن کے اسے کچھ نہیں ملے. هو الاول والآخر والظاہر والباطن وهو بكل شيء عليم هو الذي خلق السماوات والارض في ستة ايام ثم استوى على العرش. اللہ تعالیٰ ہی تو ہے کہ جس نے آسمانوں اور زمین کو چھ دنوں میں پیدا کیا. ثم استوى على العرش، پھر وہ عرش پر قابض ہو گیا. استوى یستوی، یعنی گھوڑے کی پیٹھ پر کوئی پوری طرح قابو ہو کر سوار ہو جائے، کہ گھوڑا اس کے قابو میں ہو تو اسے کہیں گے استوى یستوی. سوا ویسے کہتے ہیں برابر کو، تو چونکہ جو گھڑ سوار ہوتا ہے، اگر کسی گھوڑے کو تیز دوڑتے ہوئے آپ سائڈ ویو سے دیکھیں گے تو اس کی کمر بالکل سیدھی ہے، اس کا خم ختم ہو جاتا ہے. یہ وہی کر سکتا ہے جو گھوڑے پر پوری طرح قابو یافتہ ہو. تو اللہ تعالیٰ عرش پر پوری طرح قابو یافتہ ہو گیا، ایوری تھنگ از انڈر ہز کنٹرول. اور یعلم ما یلج فی الارض وما یخرج منہا، وہ جانتا ہے جو کچھ زمین میں داخل ہوتا ہے اور جانتا ہے جو کچھ زمین میں سے نکلتا ہے. وما ينزل من السماء، اور جو آسمان سے نازل ہوتا ہے. وما يعرج فيها، اور جو آسمان کی طرف چڑھتا ہے. وهو معكم اينما كنتم، اور تم جہاں بھی ہوتے ہو وہ تمہارے ساتھ ہوتا ہے. والله ما تعملون بصير، اور جو کچھ تم کرتے ہو اللہ تعالیٰ اسے دیکھتا ہے. یہ بھی کیا ہے کہ دو قسم کی تخلیق ہیں، یعنی ایک ہے جسے عام طور پر تخلیق کہتے ہیں، بڑائی نے یہ ڈیس بنایا، اگر وہ ادھر کھڑا ہو تو ادھر نہیں ہوتا، ادھر کھڑا ہو تو ادھر نہیں ہوتا، ادھر ہو تو ادھر نہیں ہوتا، ادھر ہو تو ادھر نہیں ہوتا. یہ کیا ہے، یہ جسے ہم عام طور پر تخلیق کہتے ہیں اس کا یہی خاصہ ہے. لیکن آپ کسی چیز کو امیجن کریں، یعنی آپ اپنے گھر کا تصور کریں، بیک وقت آپ اپنے گھر کے ہر کمرے میں ہوں گے ان یور امیجنیشن، اس میں یہ ممکن ہے. لیکن اس تخلیق کے اندر جسے ہم عام طور پر تخلیق کہتے ہیں اس میں ایسا ممکن نہیں ہوتا. تو اللہ تعالیٰ کی اس تخلیق کو ایک اسپیشل تخلیق مانے کہ یہ اللہ تعالیٰ کی تخلیق ہے. اللہ تعالیٰ کا جب ریفرنس ہوگا اللہ تعالیٰ کا، تو اللہ تعالیٰ از ایگزٹنگ، وی آر ناٹ نان ایگزٹنٹ. اللہ تعالیٰ کا وجود ریئل ہے، ہمارا کوئی وجود نہیں ہے، اس کائنات کا کوئی وجود نہیں ہے. لیکن جب اس کائنات ہی ہمارا ریفرنس ہے تو پھر وی آر آل ایگزٹنگ، یعنی جتنا میں ریئل ہوں اتنا ہی یہ میز ریئل ہے، اتنا ہی یہ کپ ریئل ہے، اتنے ہی آپ ریئل ہیں، اتنی ہی مسجد ریئل ہے، اتنی زمین ریئل ہے، اتنا ہی آسمان ریئل ہے. یہ کیا ہے، ریفرنس. اس کے لیے جن لوگوں نے فزکس پڑھی ہے
وہ تھیوری آف ریلیٹیوٹی کو اپنے ذہن میں لائیں. میرا بھی ریفرنس وہی تھا جس سے مجھے بات سمجھ میں آئی. وہ آئنسٹائن کہتا ہے کہ نتھنگ از این ایبسولیوٹ ریسٹ اینڈ نتھنگ از این ایبسولیوٹ موشن. ایوری تھنگ از ان ریلیٹیو موشن اینڈ ایٹ ریلیٹیو ریسٹ انٹل اینڈ انلیس دیئر از این ایبسولیوٹ فریم آف ریفرنس. تو ایبسولیوٹ فریم آف ریفرنس اللہ تعالیٰ کی ذات ہے, وہی ایبسولیوٹلی ایگزسٹ کرتا ہے, وہی ایوری ویئر ہے, جبکہ باقی کوئی بھی ہے اگر یہاں ہے تو وہاں نہیں, وہاں ہے تو یہاں نہیں. اللہ تعالیٰ جو ہے ہی از ایوری ویئر, اور اس کائنات کی اللہ تعالیٰ کے سامنے کوئی حیثیت نہیں. اللہ تعالیٰ کے کلمہ کن سے یہ کائنات وجود میں آئی, اور اللہ تعالیٰ حکم دے گا کہ نو مور, اٹ وانٹ ایگزٹ اینی مور, ہے نا. جبکہ میٹر جو ہے ہمارے سامنے اللہ تعالیٰ نے بنایا, لیکن ہم اس کی فارم تو چینج کر سکتے ہیں لیکن ہم اس کی وجود کو ختم نہیں کر سکتے. اللہ تعالیٰ نے بنایا ہے اپنے حکم سے, اور جب وہ حکم دے گا تو پھر ایٹم کیا اس کا چھوٹے سے چھوٹے ذرے کا بھی وجود ختم ہو جائے گا. یہ ہے اللہ تعالیٰ کی تخلیق. واللہ عالم. تو یعلم ما یلج فی الارض وما یخرج منها وما ینزل من السماء وما یعرج فیها وهو معکم اینما کنتم واللہ بما تعملون بصیر. لہو ملک السماوات والارض, آسمان اور زمین کی بادشاہی اسی کی ہے. وَإِلَى اللَّهِ تُرْجَعُ الْأُمُورُ, اور تمام ایشو تمام معاملات اسی کی طرف ریفر کیے جائیں گے فائن فار فائنل ججمنٹ. يُولِجُ اللَّيْلَ فِي النَّهَارِ وَيُولِجُ النَّهَارَ فِي اللَّيْلِ, وہ رات کو دن میں داخل فرماتا ہے اور دن کو رات میں داخل فرماتا ہے. وَهُوَ عَلِيمٌ بِذَاتِ الصُّدُورِ, اور وہ تو سینوں کے بھیدوں کا بھی جاننے والا ہے. آمِنُوا بِاللَّهِ وَرَسُولِهِ, یعنی اللہ تعالیٰ کا یہ بیان اپنا کرنے کے بعد اب حکم دے رہا ہے, یہ سب کچھ اگر کچھ دل مانتا ہے تو آمنوا باللہ ورسولہ, مانو اللہ اور اس کے رسول کو. وانفقوا مما جعلکم مستخلفین فیہ, اگر اللہ تعالیٰ کو مان رہے ہو تو پھر تمہارا اپنا وجود کوئی نہیں, پھر جو کچھ تمہارا ہے وہ تمہارا کہاں سے آ گیا, یہ سب کچھ اللہ تعالیٰ ہی کا ہے. تو انفقوا, خرچ کرو, مما جعلکم مستخلفین فیہ, اس سب میں سے جس پر اللہ تعالیٰ نے تمہیں خلیفہ بنایا ہے, ذمہ دار بنایا ہے, وائس رائے بنایا ہے, وائس جنٹ بنایا ہے. فالذین آمنوا منکم وانفقوا, بس وہ لوگ جو ایمان لائیں گے اور خرچ کریں گے, لہم اجر کبیر, ان کے لیے بہت بڑا اجر ہے. اب یہ دو الفاظ جو آگے, دو حکم آگے نا اس آیت میں, آمنوا انفقوا, آمنوا انفقوا, آمنوا انفقوا, اب یہ دونوں چلیں گے ساتھ ساتھ. دو آیات آئیں گی ایمان کے بارے میں, پھر دو آیات آئیں گی انفاق کے بارے میں, انفاق کے بارے میں, اور پھر تذکرہ ہوگا وہ کہ جو کلمہ پڑھ کر اللہ تعالیٰ کے رستے میں خرچ نہیں کرتے اور اپنی جان اور مال نہیں کھپاتے, وہ کیا ہے, منافقین ہیں. پھر نفاق کا جو بیان اس صورت میں آئے گا وہ آپ کو کہیں اور نہیں ملے گا. یعنی نفاق ایک بیماری ہے, اور بیماری جو ہے کسی کی میڈیسن کی کتاب کو آپ اٹھائیں گے, کسی بھی میڈیسن کی کتاب کو, وہاں پہلے ڈیفینیشن ہوگی اس کی بیماری کی, پھر اس کے بعد اس کی کازز ہوں گی, پھر اس کا پیتھوجینیسس ہوگا, اس کے سائنز اینڈ سمپٹمز ہوں گے, اس کی علامات کیا ہیں, پھر اس کا پیتھوجینیسس ہوگا کہ یہ بیماری کیسے ڈیولپ ہوتی ہے. تو وہ آپ کو پیتھوجینیسس جو ہے نفاق کا, کہ نفاق کا پودا انسان کے دل میں اگر اگتا ہے, پروان چڑھتا ہے, تو وہ کیا وجوہات ہوتی ہیں ان کی وجہ سے کوئی انسان جو ہے وہ مومن سے منافق ہو جاتا ہے. تو فرمایا مالکم لا تؤمنون باللہ, تمہیں کیا ہو گیا ہے کہ تم اللہ پر ایمان نہیں رکھتے, یہ خطاب مومنوں سے. اچھا, ان صورتوں کی خاص بات یہ ہے کہ یہاں پر مشرکین سے خطاب نہیں ہے ان 10 کی 10 صورتوں میں, یعنی ایمان والوں کے تینوں گروہوں سے خطاب ہے, اور اہل کتاب سے بھی براہ راست خطاب نہیں. وہ اگر خطاب ہے بھی صحیح تو مومنوں کے لیے, اہل ایمان کے لیے ایک مثال کے طور پر, کہ جو حرکت انہوں نے کی تھی تم وہ حرکت نہ کر بیٹھنا. تو وما لکم لا تؤمنون باللہ, مسلمانوں تمہیں کیا ہو گیا ہے کہ تم اللہ تعالیٰ پر یقین نہیں رکھتے. والرسول یدعوکم لتؤمنوا بربکم, جبکہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم تمہیں بلا رہے ہیں کہ اپنے رب پر یقین رکھو. وقد اخذ ميثاقكم ان كنتم مؤمنين, اگر تم مومن ہو, کلمہ گو ہو, تو پھر تم اللہ تعالیٰ سے پختہ وعدہ کر چکے ہو اس پر ایمان رکھنے کا. اب بات تو ہو گئی, میں نے بھی دل میں ٹٹولا تو واقعی نظر آیا کہ اللہ تعالیٰ پر یقین تو نہیں ہے. آپ نے بھی ٹٹولا,
تو معلوم ہوا کہ یقین نہیں ہے, تو صرف انفارمیشن ہی ہے یا کوئی حل بھی بتائے گا؟ حل بھی دیکھیے گا. هُوَ الَّذِي يُنَزِّلُ عَلَىٰ عَبْدِهِ آيَاتٍ بَيِّنَاتٍ لِيُخْرِجَكُم مِّنَ الظُّلُمَاتِ إِلَى النُّورِ. وہی تو ہے کہ جو اپنے بندے پر واضح آیات نازل فرما رہا ہے تاکہ وہ تمہیں اندھیروں سے نکال کر روشنی میں لے آئے. اب ایمان کا ذریعہ بہت خوب کہا تھا کہ وہ جنس نہیں ایمان جسے, مولانا ظفر علی خان کا شعر ہے, وہ جنس نہیں ایمان جسے لے آئیں دکان فلسفہ سے, ڈھونڈے سے ملے گی یہ عاقل کو قرآن کے سیپاروں میں. یہاں ہے ایمان پڑا ہوا. جتنا ہم قرآن مجید کے ساتھ اپنا تعلق جوڑیں گے, جتنا ہم قرآن مجید کو اپنے دل میں اتاریں گے, جتنا اس کی تلاوت کو اپنا معمول بنائیں گے, معلومات نہیں علم ایک طرف, لیکن قرآن مجید کے ٹیکسٹ کے ساتھ تعلق, قرآن مجید کے الفاظ جو عربی کے الفاظ ہیں ان کے ساتھ تعلق, سمجھ نہیں آ رہے تو کوشش کرنا ان کو سمجھنے کی, رکاوٹ محسوس ہو رہی ہے زبان کی, زبان سیکھنا, اس کی گہرائیوں میں اترنا تاکہ آپ اس کو پوری طرح انجوائے کر سکیں کہ میرا رب مجھ سے کیا کہہ رہا ہے. اور اگر یہ فیلنگ ہوگی کہ میرا رب مجھ سے مخاطب ہے تو پھر انسان کے اندر ایک موٹیویشن ہوتی ہے جو قرآن مجید کے پڑھنے سے, قرآن مجید کو اپنے دلوں میں اتارنے سے انسان کے اندر پیدا ہوتی ہے. تو هو الذی ینزل علی عبدہ آیات بینات لیخرجکم من الظلمات الی النور. وہی تو ہے جس نے, جو اپنے بندے پر واضح آیات نازل فرما رہا ہے تاکہ وہ تمہیں اندھیروں سے نکال کر روشنی میں لے آئے. وَإِنَّ اللَّهَ بِكُمْ لَرَءُوفٌ رَحِيمٌ. اور یقیناً اللہ تعالیٰ تو تمہارے ساتھ بہت شفیق و مہربان ہے. کل بھی ہم نے پڑھا تھا نا, الرحمن علم القرآن, اللہ جو بڑا رحمان ہے, بڑا رحم کرنے والا ہے, اس نے قرآن نازل کیا ہے. یعنی اللہ تعالیٰ کی رحمت کا شاہکار جو ہے وہ قرآن مجید کا نزول ہے. اب دو آیات آئیں گی انفاق کے بارے میں, اسی طرح موٹیویشن. پہلے کہا تھا تمہیں کیا ہو گیا ہے کہ تم ایمان نہیں رکھتے, یقین نہیں رکھتے اللہ پر, اپنے رب پر. اب وما لکم الا تنفقوا فی سبیل اللہ, تمہیں کیا ہے مسلمانوں کہ اللہ کے راستے میں خرچ نہیں کرتے. وللہ میراث السماوات والارض, حالانکہ آسمانوں اور زمین میں جو کچھ ہے وہ تمہارا ہے. کب؟ وللہ میراث السماوات والارض, آسمانوں اور زمین کی میراث تو اللہ کی ہے. لا یستوی منکم من انفق من قبل الفتح وقاتل, تمہیں سے برابر نہیں ہے. یعنی اللہ تعالیٰ جو ہے اس کی یہاں صرف کوانٹیٹی نہیں دیکھی جاتی, کوالٹی بھی دیکھی جاتی ہے. اور کوالٹی کے کئی اینگل ہوتے ہیں دیکھنے کے. یہاں جو اینگل بیان کیا جا رہا ہے وہ کیا ہے کہ اچھے حالات میں خرچ کرنا اور تنگی کے دنوں میں خرچ کرنا. جہاں ڈر اور خوف ہو اس کے باوجود خرچ کرنا, اپنی جان مال کھپانا, اور جہاں امن ہو, ان میں زمین و آسمان کا فرق ہے. اللہ تعالیٰ کے پیمانوں میں ایوری تھنگ از بینگ میئرڈ. جہاں روپے گنے جا رہے ہیں وہاں اس کے پیچھے نیت بھی گنی جا رہی ہے, دیکھی جا رہی ہے. وہاں کن حالات میں وہ آدمی خرچ کر رہا ہے وہ بھی اللہ تعالیٰ کے یہاں پورا پورا ریکارڈ ہو رہا ہے. تمہیں سے برابر نہیں ہے وہ جو اللہ کے راستے میں خرچ کریں اور اللہ کے راستے میں جنگ کریں. من قبل الفتح, فتح سے پہلے. اور ہم کل پڑھ چکے ہیں فتح جو ہے فتح مبین صلح حدیبیہ ہے, اور پھر فتح مکہ جو ہے وہ کیا ہے, وہ تو ساری دنیا نے مان لیا کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فاتح ہو گئے, لیکن اللہ تعالیٰ کی نظر میں فتح مبین صلح حدیبیہ ہے. تو اس سے ٹیبل ٹرن ہو گئی بالکل. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے عرب کے اور عرب کے گرد و نواح کے بادشاہوں کے نام خطوط لکھ دیے. اب کیا ہے, اب حالات وہ نہیں ہیں, وہ تنگی ختم ہوئی, وہ قریش کا ڈر ختم ہوا. تو اب اللہ کے راستے میں جان مال کھپانا آسان ہو گیا. اس سے پہلے کیا تھا, وہ مشکل تھا. اولئک اعظم درجۃ من الذین انفقوا من بعد وقاتلوا, یہ بہت اونچے درجے والے ہیں ان کے مقابلے میں جنہوں نے یہی دو کام کیے, انفقوا خرچ کیا, وہ قاتلو اور قتل کیا, لیکن من بعد فتح کے بعد. وَكُلًّا وَعَدَ اللَّهُ الْحُسْنَى, اگرچہ اللہ تعالیٰ کا وعدہ ہر ایک کے ساتھ اچھا ہے. کوئی ایک پیسہ بھی خرچ کرے گا تو اللہ تعالیٰ اس کو ریوارڈ کرے گا, وہ وعدہ کم سے کم 10 کا تو ہے نا. تو وَكُلًّا وَعَدَ اللَّهُ الْحُسْنَى وَاللَّهُ بِمَا تَعْمَلُونَ خَبِيرٌ. اور ایسا نہیں ہو سکتا میں اللہ تعالیٰ کے لیے کوئی قربانی دوں
اور رہے تھے جن مرے تھے جن کے لیے وہ رہے وضو کرتے، اللہ تعالیٰ کو پتہ ہی نہ چلے، یہ نہیں ہو سکتا. واللہ بما تعملون خبیر، جو کچھ بھی تم کرو گے اللہ تعالیٰ اس سے باخبر ہے. اب اسی میں ایک اور آیت، من الذی یقرض اللہ قرضا حسنا، جو شخص اللہ تعالیٰ کے راستے میں جان و مال کھپاتا ہے اللہ تعالیٰ اس کو اپنے ذمے قرض قرار دیتا ہے. یہ کیا ہے؟ یہ اس کی فیاضی ہے، یہ اس کی مہربانی ہے، دیا بھی اس نے تھا اور اب وہ قرض بھی قرار دے رہا ہے. مولانا اشرف تھانوی رحمۃ اللہ نے لکھا ہے سورہ توبہ کی اس آیت کے ضمن میں کہ اللہ تعالیٰ نے مومنوں سے ان کی جانیں اور مال خرید لیے. تو کہتے ہیں یہ ایسے ہی ہے کہ کوئی باپ اپنے بچے کو بسکٹ کا ایک پیکٹ لا کر دے اور بچہ جب وہ کھول کے کھا رہا ہو تو باپ اس سے مانگتا ہے بیٹا ایک بسکٹ مجھے بھی دے دو، بچہ کہتا ہے میں کیوں دوں. اب باپ جو ہے اس سے خود ہی لا کر دیا ہے، چھین بھی سکتا ہے، لیکن اس سے مانگنے کا جو مزہ ہے کہ بچہ اپنے شوق سے اپنی آزار مردی سے دیتا ہے کہ نہیں دیتا. تو یہ دنیا ساری یہی امتحان ہے، یہ سب کچھ اللہ تعالیٰ کا دیا ہوا ہے، ہمارا وجود بھی اللہ تعالیٰ کا اور جو کچھ ہمارے پاس ہے وہ سب کچھ بھی اللہ تعالیٰ کا ہے، لیکن اللہ تعالیٰ ہمارا امتحان لیتا ہے ہماری ڈسپوزل پر دے کر کہ ہم اس بات کو تسلیم کرتے ہوئے کہ یہ اس کا ہے ہم اس کو دیتے ہیں کہ نہیں دیتے. تو من الذی یقرض اللہ قرضا حسنا، کون ہے وہ جو اللہ تعالیٰ کو قرض حسنا دے گا؟ فیضاعفہ لہ، تاکہ اللہ تعالیٰ اس کو اس کے لیے ملٹیپلائی کر دے. ولہ اجر کریم، اور اس کے لیے عزت والا اجر ہے، یعنی جنت میں خادم بھی ہوں گے اور جنت میں اہل جنت بھی ہوں گے، لیکن اہل جنت وہاں پر مالک کی حیثیت سے رہیں گے، مالک کی حیثیت سے، اور خدام جو ہیں وہ خدام ہوں گے. اب آخرت کا نقشہ کھینچا، یوم تر المومنین والمومنات یسعى نورهم بین ایدیہم وبایمانہم، اس روز جب تم دیکھو گے مومنوں کو، اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، مومن مردوں اور مومن عورتوں کو، یسعى نورهم بین ایدیہم وبایمانہم، کہ ان کا نور، ان کی روشنی ان کے سامنے اور ان کے دائنے ہاتھ ساتھ ساتھ دوڑ رہی ہوگی. کوئی اندھیرا راستہ ہو تو جہاں آپ کا پاؤں پڑنا ہے اگر بس وہ روشن ہو تو پھر آپ کو کوئی خطرہ نہیں ہوتا. تو ان کو اللہ تعالیٰ، جو عام ہمارے یہاں مشہور ہے پولیس رات، تو پولیس رات یہ پے آ گئی تو عربی کا لفظ تو ہو نہیں سکتا، لیکن جو ایک تھیم پولیس رات کے اندر ہے کہ وہ جہنم کے اوپر سے ایک راستہ گزرتا ہے جنت کی طرف جاتے ہوئے، اور وہ ہے بڑا پرخطر، بہت باریک اور بہت تیز. اب اس میں جو ایمان والے اور انفاق کرنے والے ہیں، یعنی ایمان کی روشنی سامنے سے اور دایاں ہاتھ جو ہے یہ اللہ کے راستے میں خرچ کرنے کے لیے استعارہ ہے، اس کی روشنی اس کی بینگ بائیں طرف دائیں طرف سے پڑے گی. تو اے نبی تم دیکھو گے، یوم تر المومنین والمومنات، جس دن تم دیکھو گے مومن مردوں اور مومن عورتوں کو، یسعى نورهم بین ایدیہم وبایمانہم بشراکم الیوم، کہا جائے گا آج تمہارے لیے خوشخبری ہے. کس بات کی خوشخبری؟ جنات تجری من تحت الانہار، ہو ان باغات کی جن کے نیچے نہریں بہتی ہوں گی، خالدین فیہا، ہمیشہ ہمیشہ ان میں رہنے کے لیے، ذالک هو الفوز العظیم، یہ ہے بڑی کامیابی. یعنی کوئی شخص، کوئی بچہ جو ہے وہ پلے گروپ سے پاس ہو کر وہ پریپ میں آ جائے تو کیا ہے؟ وہ بھی کامیابی ہے، اور کوئی پی ایچ ڈی کر لے تو وہ بھی کامیابی ہے. لیکن سب سے بڑی کامیابی کون سی ہے؟ کہ قیامت کے دن اللہ تعالیٰ اس کے گناہوں کو بخش کر اس کو جنت میں ایڈمٹ کر دے. جل بھائی کرش، یہ ہے اصل کامیابی، ذالک هو الفوز العظیم، یہی ہے بڑی کامیابی. یوم یقول المنافقون والمنافقات، اب وہی جو پرخطر راستہ ہے، اندھیرا بالکل. اگر کسی ایک کوئی سی اندھیرے راستے پہ آپ جا رہے ہوں اور گھٹا ٹوپ اندھیرا ہو، کسی ایک آدمی کے پاس ٹارچ ہو یا موبائل کی لائٹ ہو اور وہ راستہ دیکھ کے بھاگتا چلا جا رہا ہو، تو آپ پیچھے سے کیا کہیں گے؟ خیر جائے یار، کو سانو ہی راہ دیکھ لینے دے. بالکل اس کا نقشہ کھینچا ہے. یوم یقول المنافقون والمنافقات للذین آمنوا، جس دن منافق مرد اور منافق عورتیں ایمان والوں سے کہیں گے، انظرونا، کچھ ہمارا بھی خیال کر لو،
نقتبس من نورکم تاکہ تمہاری روشنی سے کوئی کرن ہم بھی حاصل کریں. قبض کہتے ہیں چنگاری کو, تو نقتبس اقتباس چنگاری حاصل کرنا, روشنی کی کوئی کرن ہم تک بھی پہنچ جائے, یعنی چلنے والا, یعنی اگر اپنی ٹارچ کو تھوڑا سا یوں بھی کر دے تو اس کو بھی راستہ نظر آئے گا اور پچھلوں کو بھی کچھ نظر آئے گا, اگر اس نے رخ آگے رکھا ہوا تو پچھلوں کو کچھ نظر نہیں آئے گا. تو انظر ہونا ہمارا بھی خیال کرو, نقطب اس میں نور رکھوں تاکہ ہم بھی تمہاری روشنی سے کوئی چنگاری کوئی کرن حاصل کر لیں. قیل ارجو وراءکم, اب ایمان والوں کے جو اللہ تعالیٰ نے ان کو جو اخلاق عطا فرمایا اس سے فروتہ رہ کر زیادہ ہو جاؤ, وہ نہیں کہیں گے پیسے وائس میں کہا ہے. قیلا کہا جائے گا ارجو وراءکم, لوٹ جاؤ پیچھے کو, اف یو کین ارجو وراءکم, لوٹ جاؤ پیچھے کو, فل تمسو نورا, اور نور روشنی حاصل کر کے لاؤ, روشنی تلاش کر کے لاؤ. فضربا بینہم بسور, اب سین کیا ہے کہ ایمان والے جنت میں پہنچ گئے اور جو پچھلے تھے منافقین وہ جہنم میں گر گئے. فضربا بینہم بسور, تو ان کے درمیان ایک فصیل حائل کر دی جائے گی, لہو باب کہ جس میں ایک دروازہ ہے. یہ دروازہ پہلے بھی کئی دفعہ اس کا ذکر آیا ہے کہ جس میں سے جنت والے جہنمیوں سے کنورسیشن کریں گے. باطنہ فی رحمت, اس کے اندر کی طرف رحمت ہی رحمت ہے. وظاہرہ من قبل العذاب, اور اس کے باہر کی طرف عذاب ہی عذاب. ینادونہم, اب جہنم میں سے وہ منافق جو ہے وہ پکاریں گے ایمان والوں کو, الم نکم معکم, بھائیو کیا ہم تمہارے ساتھ نہ تھے, ہم ایک ہی محلے میں نہ رہتے تھے, ایک ہی مسجد میں نماز نہ پڑھتے تھے, ہماری رشتہ داریاں نہ تھیں, ہماری دوستیاں نہ تھیں, ہمارے نام ایک جیسے نہ تھے, الم نکم معکم. اب وہ کہیں گے قالو بلا, کہیں گے یس انڈیڈ, ولکنکم فتن, لیکن واٹ ہیپنڈ, تم ہمارے ساتھ تھے بلا وجہ لیکن ہوا کیا, ولکنکم فتنتم انفسکم, لیکن تم نے اپنے آپ کو فتنے میں مبتلا کیا. قرآن مجید میں فتنہ جو ہے مال اور اولاد ہے, انما اموالکم و اولادکم فتنہ, مال اور اولاد ایک آزمائش ہے انسان کی, یعنی مال کی ٹیمپٹیشن بڑے بڑوں کو گھائل کر لیتی ہے اور بڑے بڑے باوصول لوگ, لیکن جب اپنا بچہ ایف ایس سی کا امتحان دیتا ہے تو پھر وہ نمبر لگوانے کے لیے چل پڑتے ہیں. یہ کیا ہے, یہ اولاد کا فتنہ ہے. تو تم نے اپنے آپ کو فتنے میں مبتلا کیا, یعنی مال کی محبت اولاد کی محبت ڈالی تو اللہ نے خود تھی امتحان کے لیے, لیکن اس کو مبتلا, اس میں مبتلا تو انسان خود ہوتا ہے نا. تو ولکنکم فتنتم انفسکم, لیکن تم نے اپنے آپ کو فتنے میں مبتلا کیا. وتربصتم, تربص ہے سٹیٹ آف انڈیسیجن, فارسی میں ترجمہ ہوگا گو مگو, لیکن وہ بہت فارسی کا لفظ ہے, فارسی بھی ہمیں نہیں آتی تو آسان ترجمہ کر رہا ہوں, سٹیٹ آف انڈیسیجن. کعبہ میرے آگے ہے, کلیسا میرے پیچھے, ایما مجھے کھینچے ہے تو روکے ہے مجھے کو, انسان فیصلہ نہیں کر پاتا کہ کدھر جاؤں. درس سنا, واعظ سنا, بڑا جوش آیا لیکن گھر جاتے جاتے پھر ٹھنڈا ہو گیا. یہ کیا ہے, یہ تربص کی کیفیت ہے. انسان فیصلہ نہیں کر پاتا کہ میں دین کے ساتھ وفاداری اختیار کروں یا مال اور اولاد کے ساتھ وفاداری اختیار. جب انسان اس میں مبتلا رکھتا ہے اپنے آپ کو, نہیں ہمت کر کے نکل آئے تو بہت اچھا, اگر نہیں نکلے گا تو پھر گریجولی اور ڈراپ ہوگا, پھر اور ڈراپ ہوگا, پھر اور ڈراپ ہوگا. ورتب تم, پھر تم شک میں پڑ گئے. اگر انسان اس سٹیٹ سے نہیں نکالتا اپنے آپ کو تو پھر اسے دین کی بنیادی باتوں میں بھی شکوک لا کے ہوئے جاتے ہیں, پتہ نہیں یار جنت دوزخ ہے بھی صحیح, کہ مولویوں نے اپنی کہانیاں بنائی ہیں, پتہ نہیں یہ ہے بھی صحیح کہ نہیں, پتہ نہیں یہ ہے کہ نہیں, یہ کیا ہے, یہ شکوک ہے. یعنی ایسی خوبصورت تصویر ہے, اگر ہم اپنے گریبانوں میں جھانکے تو بالکل یہ ہماری اپنی تصویر ہم سب کو نظر آئے گی. ولکنکم فتنتم انفسکم وتربصتم ورتبتم وغرتکم الامانی,
فائنلی انسان فیصلہ کرتا ہے کھے میں نے یہی کھانی ہے. البتہ اپنے آپ کو بے وقوف بنانے کے لیے، لوگوں کے منہ میں آنکھوں میں دھول جھونکنے کے لیے، خار ہیں، بدکار ہیں، ڈوبے ہوئے ذلت میں ہیں، جو کچھ بھی ہیں تیرے محبوب کی امت سے ہیں. اور علامہ اقبال جیسا شخص بھی کہتا ہے کہ کوئی یہ پوچھے کہ وائس کا کیا بگڑتا ہے، جو بے عمل پہ رحمت ہو بے نیاز کرے، بلا شبہ اللہ تعالیٰ کو کوئی پوچھ نہیں سکتا. لیکن یہ قرآن مجید ایسے نازل کیا اللہ تعالیٰ نے، اپنے پیغمبر ایسے ہی بھیجے. یعنی ایک ہے اللہ تعالیٰ کین ڈو ایوری تھنگ، یس ہی کین، لیکن یہ پورا قرآن یہ ہمیں کس طرح بلا رہا ہے؟ لیکن جب انسان جو ہے وہ غلط راستے کو چوز کر لیتا ہے تو پھر ایسی جھوٹی تمنائیں، غرتکم الامانی، اور تمہیں جھوٹی تمناؤں نے دھوکا دیا. حتی جا امر اللہ، یہاں تک کہ اللہ کا فیصلہ آ گیا، تمہیں موت آ گئی. وغرکم باللہ الغرور، اور تمہیں انتہائی دھوکے باز یعنی شیطان نے اللہ کے بارے میں دھوکا دیا. فَالْيَوْمَ لَا يُخَذُ مِنْكُمْ فِدْيَةٌ وَلَا مِنَ الَّذِينَ كَفَرُوا، بس آج تم سے کوئی فدیہ وصول نہیں کیا جائے گا، کوئی گیو اینڈ ٹیک نہیں ہوگا. وَلَا مِنَ الَّذِينَ كَفَرُوا، اور نہ ہی کافروں سے ہوگا. یعنی جو شخص کلمہ گو ہے لیکن وہ منافق ڈیزگنیٹ نہیں ہوگا، مومن ڈیزگنیٹ ہوگا، تو اللہ تعالیٰ اس کے گناہوں کو بخشے گا اور اسے کسی طرح جنت میں پہنچائے گا. لیکن جو منافق ڈکلیئر ہو گیا وہ گیا. لہذا آج تم سے کوئی فدیہ قبول نہیں کیا جائے گا، بلا من الذین کفروا، اور نہ ہی کافروں سے کیا جائے گا. مأواکم النار، تمہارا ٹھکانہ آگ ہے. ہیا مولاکم، وہی تمہاری دوست ہے، وہی تمہاری والی ہے. وہ بئس المصیر، اور وہ بہت برا ٹھکانہ ہے، بہت برا اینڈ ہے. لیکن پھر وہی سوال کہ اگر واقعی ہم محسوس کریں کہ ہم تو بالکل نفاق کے مرض میں مبتلا ہیں، نفاق کو بالکل پہلے پارے کے دوسرے رکوع میں بیماری کہا گیا تھا اگر آپ کو یاد ہو، فی قلوبہم مرض، دوسرے رکوع میں، کہ ان کے دلوں میں ایک بیماری ہے، ایک روگ ہے. اور بیماری ہمیشہ سائنز اینڈ سمپٹم سے پہچانی جاتی ہے، کسی ماتھے پہ لکھے ہوئے کسی کے نہیں آتا کہ کبھی کہ اس کو ٹی بی ہے. کبھی جو ڈاکٹر کا سٹیتھوسکوپ لگا کے دیکھتا ہے تو وہاں سے ٹی بی ٹی بی کی آواز نہیں آ رہی ہوتی. تو بیماری ہمیشہ سائنز اینڈ سمپٹم سے پہچانی جاتی ہے. تو یہ بیماری ہے اور یہ اس کے سائنز اینڈ سمپٹم ہیں، لیکن پھر اس کے بعد علاج بھی ہوتا ہے. اب علاج آ رہا ہے، سب سے پہلے تو پوچھا جا رہا ہے کہ آر یو انکلائنڈ کہ تم اس بیماری سے نکلو، شفا چاہتے ہو کہ نہیں چاہتے. الم یعنی للذین آمنوا ان تخشع قلوبهم لذکر اللہ وما نزل من الحق، کیا لوگوں کے لیے بھی وہ وقت نہیں آیا، ایمان والوں کے لیے وہ وقت نہیں آیا کہ ان کے دل اللہ کی یاد کے سامنے جھک جائیں، اللہ تعالی کی یاد کے سامنے جھک جائیں، انکلائنڈ ہو جائیں. وما نزل من الحق، اور جو اللہ تعالیٰ نے حق میں سے نازل فرمایا ہے اس کے سامنے. ولا یکونوا کالذین اوتوا الکتاب من قبل، اور انہیں ہرگز ان لوگوں کی طرح نہیں ہو جانا چاہیے جن کو ان سے پہلے کتاب دی گئی تھی. فطال علیہم الامد، پھر ان پر کچھ وقت بیتا. فقست قلوبهم، تو ان کے دل سخت ہو گئے. جب پہلی دفعہ انسان کے سامنے کوئی ہدایت کی بات آتی ہے تو انسان جھومتا ہے، اس کی آنکھوں میں آنسو آتے ہیں، اور ایک انکلینیشن ہوتی ہے، اگر اس پر لبیک کہہ دے تو اللہ تعالیٰ سارے راستے کھول دیتا ہے. لیکن اگر انسان ڈیلے کرتا ہے، پسو پیش کرتا ہے، سوچ بچار میں پڑ جاتا ہے، کروں نہ کروں، کروں نہ کروں، تو پھر موسٹلی نتیجہ الٹا ہی نکلتا ہے. تو یہودیوں کی مثال دی کہ ان لوگوں کی طرح ہو جائیں کہ جن کو ان سے پہلے کتاب دی گئی تھی لیکن کچھ زمانہ بیت گیا تو ان کے دل سخت ہو. حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور خلافت میں ایک وفد آیا اور حضرت ابوبکر نے انہیں اسلام کی دعوت دی اور قرآن مجید کی آیات کی تلاوت کی ان کے سامنے. تو اس تلاوت کو سن کر ان کی آنکھوں میں آنسو رواں ہو گئے. تو حضرت ابوبکر نے فرمایا بڑی عاجزی کے ساتھ، ہا کذا کنا، ہمارا بھی یہی حال ہوا کرتا تھا. ولیکن قست القلوب، لیکن پھر دل سخت ہو گئے. پہلی دفعہ جب آپ بات سنتے ہیں تو موٹیویٹ ہوتا ہے انسان، پھر دوسری دفعہ سنتے ہیں تو کم موٹیویشن ہوتی ہے، اور پھر سنتے رہتے ہیں، سن سن کے سن ہو جاتے ہیں، لیکن انسان موٹیویٹ نہیں ہوتا. تو جب انسان
دین کی بات سن کر، قرآن مجید کی بات سن کر موٹیویٹ ہو تو فوراً لبیک کہہ دینا چاہیے، یس میں حاضر ہوں، تو پھر اللہ تعالیٰ سارے دروازے کھول دیتا ہے. وہ جو غور و فکر میں پڑھنے سے رکاوٹیں نظر آتی ہیں کہ ایسا نہ ہو جائے، یہ نہ ہو جائے، وہ نہ ہو جائے، وہ سب رکاوٹیں جو ہیں اللہ تعالیٰ ختم کر دیتا ہے. صحابہ کرام کی زندگیاں ایسے ہی ہیں، اور آپ میں سے بھی بہت سے لوگ جو ہیں اس کی مثال ہیں. آپ کے بہت سے دوست، آپ کے ملنے والے، وہ ایک دن آپ سے ملے تھے تو اور تھے، اگلے دن ملے تھے تو وہ بالکل اور تھے. اس لیے کہ بات دل میں اتر گئی. اندازہ کہ میرا اگرچہ شوق نہیں ہے، لیکن وہ شعر مجھے بھول رہا ہے کہ شاید کہ تیرے دل میں اتر جائے میری بات. بات اصل میں جب تک دل میں نہیں اترتی اس وقت تک بات نہیں بنتی. زبان سے کہہ بھی دیا لا الہ تو کیا حاصل، دل و نگاہ مسلمان نہیں تو کچھ بھی نہیں. تو اللہ تعالیٰ ہمارے دل و نگاہ کو مسلمان بنائے، اور یہ کلمہ جو ہے یہ ہمارے دلوں میں اتر جائے، یہ قرآن جو ہے یہ ہمارے دلوں میں اتر جائے. وَكَثِيرٌ مِّنْهُمْ فَاسِقُونَ، اور ان کی اکثریت نافرمان تھی. اعلموا ان اللہ یحیی الارض بعد موتها. اب مثال کے طور پہ کہا تمہارا دل مردہ ہو چکا ہے، اس کو تم نے زندہ کرنا ہے، تو زمین مردہ ہو جائے تو کیا کرتے ہو؟ زمین میں ہل چلاتے ہو، اور پھر اوپر سے اللہ تعالیٰ بارش بھیجتا ہے تو زمین لہلہانے لگتی ہے. تمہارا دل مردہ ہو چکا ہے تو یاد رکھو، اعلموا ان اللہ یحیی الارض بعد موتها، اللہ تعالیٰ تو مردہ زمین کو زندہ کر دیتا ہے. قد بینا لکم الآیات لعلکم تعقلون، یقیناً اللہ تعالیٰ کھول کھول کر بیان کر دی ہیں اللہ تعالیٰ نے تمہارے لیے اپنی نشانیاں تاکہ تمہیں سمجھ آئے، تم سینسیبل ہو جاؤ. اب دل کا حل کیا ہے؟ یہ دل سخت ہوا تھا دنیا کی محبت سے، مال کی محبت سے. یہ دل سخت ہوا تھا دنیا کی محبت سے، مال کی محبت سے. تب اس دل میں سے مال کی محبت کھرچنے کا طریقہ کیا ہے؟ ان المصدقین والمصدقات واقرض اللہ قرضا حسنا، یقیناً صدقہ دینے والے اور صدقہ دینے والیاں، اور جو اللہ کو قرض حسنا دیتے ہیں. ابھی ہم پڑھ کے آئے ہیں، کون ہے جو اللہ کو قرض حسنا دے؟ یضاف لہم، تو جو کچھ وہ دیں گے اللہ کے راستے میں اللہ تعالیٰ اس کو ملٹیپلائی کرے گا ان کے لیے. وَلَهُمْ أَجْرٌ كَرِيمٌ، اور ان کے لیے عزت والا اجر ہوگا. حضرت مسیح علیہ السلام کے بڑے خوبصورت الفاظ ہیں کہ تم زمین پر جمع کرتے ہو جہاں کیڑا لگنے کا بھی ڈر ہے اور چوری ہونے کا بھی اندیشہ ہے، تم آسمانوں پر جمع کرو جہاں نہ چوری کا اندیشہ ہے نہ کیڑا لگنے کا ڈر. اور میں تم سے سچ کہتا ہوں، جہاں تمہارا مال ہوگا وہیں تمہارا دل ہوگا. آپ جس بزنس میں ہیوی انویسٹ کرتے ہیں تو آپ کو رات دن اس کی فکر رہتی ہے. جب ہمارا یہی مال اللہ کے راستے میں لگے گا تو پھر ہمارے دل میں خود بخود جو ہے وہ اللہ آ جائے گا، خود بخود دین آ جائے گا، خود نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا مشن آ جائے گا، کہ اس لیے کہ اس میں آپ نے بھی انویسٹمنٹ کر دی. تو ان المصدقین والمصدقات وقد اللہ قرضا حسنا یضاف لہم ولہم اجر کریم. والذین آمنوا باللہ ورسلہ، اب دل میں پہلے حل چلاؤ اور پھر اوپر سے ایمان کی بارش کرو. والذین آمنوا باللہ ورسلہ، وہ لوگ جو ایمان لاتے ہیں اللہ اور اس کے رسولوں پر، اولئک هم الصدیقون، یعنی اگر آج ان کے دل میں نفاق گھر کیے ہوئے ہے وہ اس طریقہ کار پر عمل کریں تو اللہ تعالیٰ ان کے لیے راستے کھول دے گا، اور وہ شارٹ آف نبوت، یعنی چار چیزیں ہیں نا، چار کیٹیگریز ہیں جنہیں منع ملے کہا تھا، علیہم کہا تھا سورہ مائدہ میں، وہ جو ہم سورہ فاتحہ میں دعا کرتے ہیں کہ صراط الذین انعمت علیہم، ہمیں ان لوگوں کا راستہ دکھا جن پر تو نے انعام فرمایا. تو سورہ مائدہ میں اس کی شرح ہے کہ وہ کون ہیں جن پر انعام ہے، من النبیین والصدیقین والشہداء والصالحین، نبی، صدیقین، شہداء اور صالحین. تو نبوت تو خالص اللہ تعالیٰ ہی کی عطا ہے، کوئی انسان کی ایفرٹ کو اس میں کوئی دخل نہیں ہوتا، لیکن اس کے بعد صدیقین کا درجہ سب سے بڑا ہے، شہداء کا درجہ بڑا ہے. تو وہ دونوں درجات بھی تمہارے لیے کھلے ہوں گے جب تم دل میں حال چلانے کے بعد اوپر سے ایمان کی بارش کرو گے. اور وہ ایمان کی بارش کیسے ہوگی؟ قرآن مجید کی تلاوت سے، قرآن مجید کو اپنے دل میں اتارنے سے. تو ایمان پیدا ہوگا اور راستے کھل جائیں گے. لہم اجرہم ونورہم، تو ان کے رب کے ہاں ان کے لیے صدیقین اور شہداء کے درجے ہوں گے. لہم اجرہم ونورہم،
ان کے لیے ان کا اجر بھی ہوگا اور روشنی بھی جس کا پہلے ذکر آیا تھا. والذین کفروا وکذبوا بآیاتنا, اور وہ لوگ جو ہماری آیات کو جھٹلائیں گے, جو انکار کریں گے اور ہماری آیات کو جھٹلائیں گے, اولئک اصحاب الجحیم, یہ اہل جہنم ٹھہریں گے. اس کے بعد دنیا کی حقیقت بیان کی جا رہی ہے. اعلموا انما الحیات الدنیا لعب ولهو وزینۃ وتفاخر بینکم وتکاثر فی الاموال والاولاد کمثل غیث اعجب الکفار نباته ثم یہیج فتراه مصفرا ثم یکون حطاما وفی الاخرۃ عذاب شدید ومغفرۃ من اللہ ورضوان. یاد جان لو, سمجھو, سنو, یقیناً جان لو کہ دنیاوی زندگی کھیل تماشا فن زیب و زینت آرائش و زیبائش ایک دوسرے پر فخر کرنا اور مال اور اولاد میں ایک دوسرے پر کثرت حاصل کرنا ہے. انسان کی نفسیات پر بہت سے لوگوں نے غور کیا, بڑے بڑے سائیکالوجسٹ آئے, بہت سے رائٹرز آئے. شیکسپیئر نے بھی انسان کی 7 stages of man اس کی بڑی مشہور ہیں, لیکن اس میں وہ اسپیسیفک کرداروں میں چلا جاتا ہے کہ پھر وہ جج بن جاتا ہے, اس کی تون نکل آتی ہے وغیرہ وغیرہ. لیکن اللہ تعالیٰ نے یہاں پر جو تجزیہ کیا ہے وہ ہر انسان پر فٹ بیٹھتا ہے. یعنی 5 stages کا ذکر کیا گیا ہے انسان کی. دنیاوی زندگی کیا ہے؟ اعلمو, جان لو, انما الحیات الدنیا کے دنیاوی زندگی کھیل اور تماشا ہے. یہ 2 پہلی stages ہیں. پہلی اسٹیج ہے کھیل. لڑکا بچہ وہ صرف کھیلتا ہے اور اس سے زیادہ اسے کوئی حیثیت نہیں ہوتی. اور پھر اگلی اسٹیج کیا ہے؟ فن, تماشا. لفظ بیس بنائی طور پر کہتے ہیں غفلت کو. الحاکم التکاثر, غافل کر دیا تمہیں کثرت کی خواہش نے. تو باب افعال ہے لفظ سے الہا. تو لفظ کیا ہے؟ غافل کرنے کی چیز. یہ سارا بھی انٹرٹینمنٹ کا جو تصور ہے وہ کیا ہے؟ حقائق سے فرار کی کوشش ہے. اس کو سمجھیں کہ یہ ہے کیا چیز. دونوں کو کمپیئر کریں, بچپن کو اور یہ جو یعنی لیٹ ٹین ایج اور ارلی 20s کی جو ایج ہے, کہ ایک لڑکا جو ہے بچہ وہ گلی میں کھیلتا ہوا, 2 لڑکوں کی آپس میں لڑائی ہو جاتی ہے, کوئی لڑکا اس کی پٹائی کر دیتا ہے, قمیص بھی پھاڑ دیتا ہے. اور وہ یاد ہوگا آپ کو, پی ٹی وی والے ایک سکیچ دکھایا کرتے تھے کہ 2 بچے لڑے گلی میں اور ایک بچہ قمیص پھٹ گیا, چوٹ آ گئی, روتا ہوا گھر آیا. اس کی ماں نے پوچھا کیا ہوا, اس نے کہا فلاں نے مارا ہے. تو اس کی ماں اس کے گھر چلی گئی اور دونوں مائیں آپس میں لڑنے لگی. ادھر بھی اس کا باپ آیا, اس نے پتا کیا کہاں کہ وہ ادھر گئی ہے, اور اس کا باپ بھی پہنچ گیا, وہ باپ بھی آپس میں لڑنے لگے. ان دا مین ٹائم دونوں بچے ایک ہی سائیکل پر بیٹھے ہوئے بڑے ہنستے کھیلتے ہوئے چلے جا رہے ہیں. یہ ہے لڑکپن. وہی بچہ جب کالج میں پہنچتا ہے, یونیورسٹی میں پہنچتا ہے, تو مار کٹائی تو بہت دور کی بات ہے. کسی نے ٹونٹ کیا کالج میں, کسی نے ٹونٹ کیا, لیکن اب وہ ٹونٹ بھی اسے برداشت نہیں ہو رہی. وہ گھر آتا ہے یا ہاسٹل میں آتا ہے, پریشان ہوتا ہے, پیچ و خم کھا رہا ہے, دانت پیس رہا ہے. پھر کیا کرتا ہے؟ اس غم کو بھلانا چاہتا ہے, بھولتا نہیں. بار بار پھر وہی آواز ذہن میں گونج جاتی ہے, پھر وہی خیال جو ہے اس کو آ جاتا ہے. اس کے لیے کوئی جو ہے وہ تیز میوزک سنتا ہے, ڈسکو میں چلا جاتا ہے. کوئی جو ہے وہ کوئی مووی دیکھتا ہے, کوئی جو ہے وہ پھر ڈرگز کی طرف چلا جاتا ہے. ایشو ایک ہی ہے کہ کوئی ٹینشن ہے کہ جس کا جان نہیں چھوڑ رہی, اس کے لیے پھر اب وہ غم بلانے کے لیے کیا کرتا ہے, یہ سارے طریقے کار اختیار کرتا ہے. تیسری سٹیج کیا ہے؟ وہ ہے زینت, آرائش و زیبائش. اس کو بھی آپ کمپیئر کریں گے تو پتا چلے گا کہ کوئی بوائز ہاسٹل کسی یونیورسٹی کا اگر آپ وزٹ کریں, آپ خود وہاں کر رہ کے آئے ہیں, اگر آپ یاد کریں تو وہ کوڑے کے ڈھیر سے کم نہیں ہوتا. یعنی اس کا بیڈ جو ہے اس کی کوئی سلوٹ نہیں سیدھی کی ہوتی, کپڑے جو ہے وہ یہاں پڑے ہوئے ہیں, جوتے ادھر پڑے ہوئے ہیں, اور کوئی کپڑا ڈھنگ سے ٹنگا ہوا نہیں ہے, ہر چیز بکھری ہوئی ہوتی ہے. اور جہاں تک اس کے لباس کا تعلق ہے, اسے پھٹی ہوئی اور میلی جین پہننے میں جو مزہ آ رہا ہے وہ آپ کو پتہ ہی ہے, اور بکھرے ہوئے بال اس کو بڑے پسند آ رہے ہیں. اب یہی لڑکا
جب اپنی تعلیم مکمل کر کے جاب میں چلا جاتا ہے، وہی جسے پھٹی ہوئی جین پہن کے مزہ آ رہا تھا، اب وہ تھری پیس پہن کر بھی اب تین چار اینگل سے اپنے آپ کو دیکھتا ہے مرر میں کہ میں خوبصورت لگ رہا ہوں. سیم مین، یعنی بچہ بھی پہلے میں نے کمپیئر کیا نا آپ کو کہ ایک لڑکپن ہے، پھر ایک ٹین ایج ہے، لیٹ ٹین ایج یعنی جوانی، اور پھر اس کے بعد زینت کی سٹیج ہے. اس کے بعد چوتھی سٹیج بیان کی ہے تفاخر. تفاخر کیا ہے؟ کہ اگر اس نے بزنس کرنا تھا تو اس کو بزنس سیٹ ہو گیا، کوئی جاب کرنی تھی تو جاب سیٹ ہو گئی ہے، پروفیشن میں گیا ہے تو وہ اب پروفیشن میں اس کا ایک حیثیت ہے، استاد ہے تو وہ یہ سمجھے گا کہ میرے جیسا پڑھا کوئی نہیں سکتا، وکیل ہے تو سمجھے گا کہ میرے جیسے بحث کوئی نہیں کر سکتا، ڈاکٹر ہے تو سمجھے گا میرے جیسا ڈائگنوسس کوئی نہیں کر سکتا، سرجن ہے تو سمجھے گا میرے جیسی سرجری کوئی نہیں کر سکتا. سو مچ سو، یعنی کہا ہے تفاخر، ایک دوسرے پر فخر کرنا. سو مچ سو کہ جس آدمی کی دنیا میں کوئی حیثیت نہ ہو وہ بھی دل ہی دل میں سوچتا ہے کہ بندہ تھا میں بڑا کام دہ سا، پر لوگوں نے اس ہیرے کی قدر نہیں کی. یہ کیا ہے؟ تفاخر. یعنی قرآن مجید کا ایک ایک لفظ جو ہے وہ یعنی کمز ٹو بی ٹرو، ہو نہیں سکتا کہ اللہ تعالیٰ نے ایک بات کہی ہو، اللہ تعالیٰ نے میری کوئی تصویر کھینچی ہو اور وہ تصویر مجھ پر فٹ نہ آئے، ایسا ہو نہیں سکتا. اور آخری سٹیج کیا ہے؟ تکاثر فی الاموال والاولاد، مال و اولاد میں کثرت. یعنی وہی جو فورٹیز میں اپنی باتیں کرتا تھا کہ جی میں نے یہ کمال کر دیا اور میں نے یہ بزنس ایسے کر لیا اور میں نے یہ لیکچر ایسے دے دیا اور وہ سرجری میں نے ایسے کر دی، اب وہی جو ہے وہ ففٹیز کی طرف بڑھ رہا ہے. پہلے وہ 18-18 گھنٹے کام کرتا تھا بغیر پانی کا گھونٹ پیے اور بغیر چائے کا ایک کپ پیے، اب وہ محسوس کرتا ہے کہ 4-5 گھنٹے کام کرنے کے بعد ہی نیڈز اے کپ آف کافی. اب یہ وہ نہیں ہے، اب آپ اس کے پاس بیٹھیں گے تو وہ بیٹوں کے تذکرے کرے گا کہ ایک بیٹا میرا سی ایس کر گیا ہے، ایک جو ہے فوجی افسر بن گیا ہے، ایک جو ہے وہ انگلینڈ میں ہے وہ ایف آر سی ایس کر رہا ہے، وغیرہ وغیرہ. اب بچوں کے تذکرے ہیں. اور مال ایک بڑا عجیب فینومینن ہے کہ جوں جوں انسان قبر کے قریب پہنچتا ہے اس کی مال کی محبت بڑی بڑھ جاتی ہے. یہاں بھی کہا ہے تکاثر فی الاموال والاولاد، مال اور اولاد میں ایک دوسرے پر کثرت آ سکتا، اور جس کی اولاد نہ ہو یہ اس سے زیادہ دلچسپ بات ہے کہ جتنی مال کی حص اس میں ہوتی ہے وہ اولاد والوں میں بھی نہیں ہوتی، حالانکہ اس کا تو کوئی پیچھے تھے نہیں، وارث بھی کوئی نہیں، لیکن ایسی اللہ تعالیٰ نے ایک چیز بنائی ہے کہ اس کے اندر مال کا حص جو ہے وہ اور زیادہ ہوتا ہے. تو فرمایا کیسے؟ پھر اس کی مثال دی ہے کا مثل غیثن، جیسے بارش. عجب الکفار نباتہ، کہ بارش آنے کے بعد کسانوں کو ان کی کھیتی بہت امیز کرتی ہے، بہت خوش کرتی ہے. ثم یہیجو، پھر وہ پک جاتی ہے، فتراہ مصفرن، اور پھر تم دیکھتے ہو کہ زرد پڑ گئی. ثم یکون حطاما، اور پھر وہ بھس بن جاتی ہے، توڑی بن جاتی ہے. وہ فی الآخرت، یہ تو کی تھی دنیا، یعنی دنیا سب کی ایک ہی جیسی ہے، آخرت انٹائرلی مختلف ہے. وہ فی الآخرت عذاب شدید، لیکن آخرت میں یا تو شدید عذاب سے پالا پڑے گا، وہ مغفرت من اللہ ورضوان، جو اللہ تعالیٰ کی طرف سے بخشش کا اعلان کیا جائے گا. جو میں نے کل شاید عرض کیا تھا نا کہ تین حرف ہیں غین فا را وفی را، یعنی آج ہم ڈیجیٹل ہر چیز جو ہے اس کو ڈیجیٹل سینس میں دیکھتے ہیں، تو اب وہ قیامت کا تصور بھی ڈیجیٹل آتا ہے ہمارے ذہن میں کہ اعمال نامے بھی ڈیجیٹل ہوں گے اور حساب کتاب بھی ڈیجیٹل ہوگا، میرا اعمال نامہ یوں سلیش کیا جائے گا اور رزلٹ ڈسپلے ہوگا، فور گیون وہ پھر تو میرا بیڑا پار ہو گیا. اگر حساب کتاب شروع ہو گیا پھر تو پھر ہماری خیر نہیں ہے. تو آخرت میں دو چیزیں ہوں گی، یا شدید عذاب سے پالا پڑے گا یا اللہ تعالیٰ کی طرف سے مغفرت ملے گی، ورضوان، اور اللہ تعالیٰ کی طرف سے یہ اعلان کیا جائے گا میں تم سے راضی ہوں. وما الحیاۃ الدنیا الا متاع الغرور، اور دنیاوی زندگی تو صرف دھوکے کا ایک سامان ہے. اب اس دنیا میں اللہ تعالیٰ نے ہمارے اندر ایک کمپٹیشن جو ہے اس کا جذبہ رکھا ہوا ہے،
اب کمپیٹ کس میں کریں؟ یعنی محلات بنانے میں کمپیٹ کریں، کاروبار میں کمپیٹ کریں، پروفیشن میں کمپیٹ کریں، کس میں کریں؟ سابقوا الی مغفرۃ من ربکم وجنت عرضھا کعرض السماء والارض، لپکو، دوڑ لگاؤ، مسابقت کرو، کس کے لیے؟ اپنے رب کی بخشش کے حصول کے لیے اور اس جنت کے لیے، عرضھا کعرض السماء والارض، جس کی چوڑائی آسمانوں اور زمین کی چوڑائی کے برابر ہے، اعدت للذین آمنوا باللہ ورسلہ، جو تیار کی گئی ہے ان لوگوں کے لیے جو اللہ اور اس کے رسولوں پر ایمان لاتے ہیں، ذالک فضل اللہ یؤتیہ من یشاء، یہ اللہ تعالیٰ کی عنایت ہوگی، وہ جسے چاہے گا عطا فرمائے گا، واللہ ذو الفضل العظیم، اور اللہ تعالیٰ تو بڑی عنایت والا ہے، ما اصاب من مصیبت فی الارض ولا فی انفسکم، اب دنیا میں جو حالات و واقعات پیش آتے ہیں اب ان کا ایک یعنی پروفائل دیا جا رہا ہے کہ یہ تو پتہ چل گیا کہ ہر چیز کا مالک اللہ تعالیٰ ہے، یہ جو کچھ بھی ہے میرے پاس عارضی ہے، لیکن یہ سوال کہ یہ حادثتاً چل رہی ہے یہ کائنات یا اللہ تعالیٰ چلا رہا ہے، اس سے زمین اور آسمان کا فرق بات ہے، چھوٹا سا چھوٹا واقعہ اگر مجھے یہ خیال آئے گا کہ یہ بائی چانس ہو گیا تو میں دوسرے چانسز کو ویو کرتا رہوں گا، کاش کہ ایسا نہ ہو، کاش یہ نہ ہو، کاش کہ ایسا ہو جاتا، یہ یوں ہو جاتا، یہ سب کیا ہے؟ سو گلنا دی اکو گل کیا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ایسے کیا ہے، ما اصاب من مصیبت فی الارض ولا فی انفسکم الا فی کتاب من قبل ان نبراہا، نہیں آتی کوئی مصیبت، نہیں پیش آتا کوئی واقعہ زمین پر یا تمہارے دل میں، الا فی کتاب، مگر یہ کہ وہ پری ڈاکیومینٹڈ ہوتا ہے، ایک ڈاکیومنٹ کے اندر وہ تحریر شدہ ہوتا ہے، من قبل ان نبراہا، اس سے پہلے کہ ہم اس کو ظاہر کریں، ان ذلک علی اللہ یسیر، بے شک ایسا کرنا اللہ تعالیٰ پر بہت آسان، ہم اس کو کمپریہینڈ نہیں کر سکتے لیکن اللہ تعالیٰ کے لیے بہت آسان ہے، اور جب بھی آپ کو یہ پتا چلتا ہے کسی موقع پر کہ کام خود کیا ہے، یعنی ایکسیڈنٹ جو ہے وہ پریشانی کا باعث بنتا ہے، آپ گھر میں کام کر رہے ہیں، کوئی گلاس ٹوٹا، آواز آئی، آپ پوچھیں گے ہاں بھائی کیا ہوا، تو آپ کی گھر والی کہے گی کہ وہ پرانا گلاس تو خود ہی پھینک گیا، بات ختم ہو گئی، جب تک یہ ذہن میں رہے گا کہ آپ ہی ٹوٹ گیا، خیال آئے گا کیا ٹوٹا ہے، مہنگا تھا، سستا تھا، نقصان کتنا ہوا، لیکن سو گل نہ دی اکو گل اللہ نے کیا، یوں ہی یہ سبق انسان کو یاد آ جائے گا تو پھر غم باقی نہیں رہے گا، ڈاکٹر سلیم فضل مرحوم ڈینٹل سرجن، سب لوگ جانتے، بہت سے لوگ جانتے ہیں ان کو، ان کا جوان بیٹا سول ہسپتال کے سامنے ایکسیڈنٹ ہوا، اس کا موقع پر فوت ہو گیا، یعنی اندر لے کے گئے ہاسپٹل میں، پتہ چلا کہ ہیڈ پاسٹر تھے، وہ بڑے جولی آدمی، جو لوگ بھی انہیں جانتے ہیں، جب ہم لوگ انہیں جنازے پہ گئے، ہمارے قریب آئے ڈینٹل سرجنس کے پاس، تو انہوں نے جوک کر کے یہ بتانے کی کوشش کی کہ میں بڑے اسٹرانگ نرس کا مالک، لیکن ظاہر ہے دل تو دکھا ہوا تھا، اگلے لوگ قبرستان میں گئے، قبر پہ بیٹھ کے روتے رہے، گھر آ کر موٹر سائیکل کو دیکھ دیکھ کے روتے رہے، ان تو خراش بھی نہیں آئی، وہ تو میرا چلا، ایک دن، دو دن، تین دن، اللہ تعالیٰ نے ان کی اہلیہ کی رہنمائی کی، انہوں نے کہا ڈاکٹر صاحب سے بڑے نا شکرے ہو، اللہ تعالیٰ نے ایک کھڑونا سانو کھیڑن واسطے 17 سال واسطے دیتا سا، یہ نہ دینا تو پھر کی کر لیں، سکون آ گیا پر، اگر تو چانس سمجھتے رہیں گے تو دکھ ہی دکھ ہے، اور آپ سمجھ لیں کہ اللہ تعالیٰ نے یہی اس کا لکھا ہوا تھا کہ یہ 17 سال کے لیے ہمارے پاس ہے، ایک سیکنڈ بھی اوپر نہیں رہ سکتا تھا، وہ ختم ہو گیا، تو ما اصاب من مصیبت فی الارض ولا فی انفسکم الا فی کتاب من قبل ان نبراہا ان ذلک علی اللہ یسیر، بے شک ایسا کرنا اللہ پر بہت آسان ہے، کیوں کہہ رہا ہے یہ، کیوں بتا رہا ہے وہ، لکی لا تاسو علی ما فاتکم، تاکہ جو چیز تم سے فوت ہو جائے، تم سے چلی جائے، اس پر تم مایوس نہ ہو جایا کرو، ولا تفرحوا بما آتاکم، اور جو اللہ تمہیں عطا کرے اس پر اترایا نہ کرو، میرا کمال، میری اچیومنٹ، نو، جو کچھ بھی دیا اللہ تعالیٰ نے دیا، اگر ذہانت میری کی وجہ سے کچھ خیال بھی آئے
کہ میری ذہانت کا نتیجہ ہے, تو پھر پیچھے یہ مڑ کے انسان دیکھ لے کہ یہ ذہانت کس نے دی تھی, یہ ذہانت بھی اس کی ہے, میرا وجود بھی اسی کا دیا ہوا ہے. تو کوئی چیز چلی جائے, فوت ہو جائے, تو اس پر مایوس نہ ہو جایا کرو, اور جو اللہ تعالیٰ تمہیں عطا کرے اس پر اترایا نہ کرو. واللہ لا یحب کل مختال فخور, اور اللہ تعالیٰ کسی بھی گھمنڈ کرنے والے, اترانے والے اور شیخی خورے کو پسند نہیں فرماتا. الذین یبخلون و یامرون الناس بالبخل, وہ جو بخل کرتے ہیں اور لوگوں کو بھی بخل کا حکم دیتے ہیں, جو اللہ کے راستے میں وقت لگاتے ہیں, پیسہ لگاتے ہیں, ان کو مشورے بڑے نیک بغیر فیس کے ہر طرف سے آ رہے ہوتے ہیں کہ بیٹیوں والے ہو, ان کے ہاتھ پیلے کرنے ہیں, تم پر بڑی ذمہ داریاں ہیں, گھر کا خیال کیا کرو, جہنم بے شک آگے سے مل جائے. حضرت عمر بن عبدالعزیز رحمۃ اللہ علیہ کا وہ بڑا خوبصورت واقعہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ان کو 11 بیٹے عطا کیے تھے, اور انہوں نے ساری جاگیریں جو ان کے پیش رو خلفاء نے خاندان میں بانٹی تھی وہ سب انہوں نے اشٹام منگا کر کینچی سے کاٹ دیے تھے. ظاہر ہے اپنی جو بھی جاگیر تھی وہ بھی گئی, کچھ نہیں چھوڑا اپنے بال بچوں کے لیے. تو جب موت کا وقت قریب آیا تو بستر, زمینی بستر پر لیٹے ہوئے تھے اور یہ ہاف سرکل میں 11 بیٹے سامنے کھڑے تھے, تو ان سے خطاب کیا کہ بیٹا اللہ تعالیٰ نے تمہارے باپ کو 2 چیزوں میں سے 1 کا اختیار دیا, 1 یہ کہ میں تمہارے لیے ڈھیروں مال جمع کرتا اور خود جہنم کا ایندھن بن جاتا, اور دوسرا یہ کہ میں تمہیں اللہ کے حوالے کرتا اور جہنم کی آگ سے اپنے آپ کو بچا لیتا. تمہارے باپ نے دوسری آپشن کو اختیار کیا, السلام علیکم, اللہ کے پاس چلے. تو دیا ہوا اللہ کا, وہ دے گا, آج بھی دے رہا ہے, کل بھی دے گا. تو بخل, خود بھی بخل کرتے ہیں اور دوسروں کو بھی بخل کا مشورہ دیتے ہیں. وَمَن يَتَوَلَّ فَإِنَّ اللَّهَ هُوَ الْغَنِيُّ الْحَمِيدُ, اور جو کوئی بھی اللہ تعالیٰ کے احکام سے منہ پھیرے, اللہ تعالیٰ کی شریعت سے, اس کے احکام سے, اس کی ہدایت سے منہ موڑے, فَإِنَّ اللَّهَ هُوَ الْغَنِيُّ الْحَمِيدُ, تو بے شک اللہ تعالیٰ بے نیاز ہے اور تعریف کے قابل ہے. لَقَدْ أَرْسَلْنَا رُسُلَنَا بِالْبَيِّنَاتِ, اب وہ جو مال اور جان کھپانا ہے وہ کیوں کھپانا ہے؟ یقیناً بھیجے ہم نے اپنے پیغمبر واضح نشانیاں دے کر, اور ان کے ساتھ ہم نے وانزلنا معہم الکتاب والمیزان, اور ان کے ساتھ ہم نے کتابیں بھی اتاری اور ایک میزان عدل بھی اتاری کہ جو انسانوں کے حقوق تولتی ہے, ایک باپ کا حق کیا ہے, بیٹے کا کیا ہے, بھائی کا کیا ہے, بہن کا کیا ہے, شوہر کا کیا ہے, بیوی کا حق کیا, حق کیا ہے, وہ میزان ہے. لِيَقُومَ النَّاسُ بِالْقِسْطِ, تاکہ لوگ عدل پر قائم ہو جائیں. یہ تو ہمیشہ سے ہے, سارے انبیاء کرام وہ تلقین کرتے رہے لوگوں کو حقوق کی ادائیگی کی, لیکن اب حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد سے کیا ہوا؟ وَأَنزَلْنَا الْحَدِيدَ, ہم نے لوہا بھی اتارا ہے, فِيهِ بَأْسٌ شَدِيدٌ, اس میں جنگ کی بڑی طاقت ہے, وَمَنَافِعُ لِلنَّاسِ, اور لوگوں کی اور فائدے بھی ہیں, پھکنی بھی بنتی ہے, چمٹا بھی بنتا ہے, گاڑی بھی بنتی ہے, اور بہت سی چیزیں جو ہیں بنتے ہیں, ٹینک, لیکن ٹینک بھی بنتے ہیں, بندوق بھی بنتی ہے, اس میں جنگ کی بڑی طاقت ہے, وہ منافع للناس, اور لوگوں کے لیے بہت سے فائدے بھی ہیں. ولیعلم اللہ من ینصره ورسله بالغیب, تاکہ اللہ تعالیٰ جانے کہ کون ہے وہ کہ جو بن دیکھے اللہ اور اس کے رسولوں کی مدد کرتے ہیں, ان کے مشن میں اپنا جان اور مال کھپاتے ہیں. ان اللہ قوی عزیز, اللہ تعالیٰ محتاج نہیں ہے. اللہ تعالیٰ آج حکم دے دے تو بڑے سے بڑا کافر بھی مسلمان ہو جائے گا, لیکن یہ دنیا دار الامتحان ہے, اللہ تعالیٰ نے میرا اور آپ کا امتحان لینا ہے, کون اللہ اور اس کے رسول کے وفادار ہیں یہ دیکھنا ہے اس نے, اور وہ وفاداری کیسے ثابت کریں گے ہم؟ اسی اللہ کے دین کو, عدل کو قائم کرنے کے لیے, عدل اجتماعی کو قائم کرنے کے لیے ہم اپنا تن من دھن لگائیں گے, اپنا مال کھپائیں گے, اپنا وقت لگائیں گے, اور پھر وقت آنے پر جان بھی پیش کریں گے. تو ہیں ہم اللہ اور اس کے رسول کے وفادار, اور اگر ہم ایسا کرنے کے لیے تیار نہیں ہیں تو پھر کیا ہیں؟ ہم وفادار نہیں ہیں. ان اللہ قوی عزیز, بے شک اللہ تعالیٰ بالادست حکمت والا ہے, بالادست قوی ہے اور بالادست ہے. وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا نُوحًا وَإِبْرَاهِيمًا, اور یقیناً ہم نے بھیجا نوح اور ابراہیم کو, وَجَعَلْنَا فِي ذُرِّيَّتِهِمَا النُّبُوَّةَ وَالْكِتَابَ, اور ہم نے ان دونوں کی نسل میں نبوت بھی رکھی اور کتاب بھی رکھی, فَمِنْهُمْ مُهْتَدٍ, لیکن ان کی اولادوں میں سے کچھ ہدایت یافتہ ہیں, وَكَثِيرٌ مِّنْهُمْ فَاسِقُونَ,
لیکن ان کی اکثریت نافرمان ہے. ثم قفینا علی آثارہم برسلنا، پھر ہم نے انہی کے نقش پا پر، انہی کے پیچھے پیچھے بہت سے رسولوں کو بھیجا. ثم قفینا علی آثارہم برسلنا، بہت سے رسولوں کو بھیجا. وقفینا بعیسی ابن مریم، اور ہم نے ان کے پیچھے بھیجا عیسیٰ ابن مریم کو علیہ السلام. وآتیناہ الانجیل، اور انہیں انجیل عطا فرمائی. وجعلنا فی قلوب الذین اتبعوہ رأفۃ ورحمۃ، اور ان کے پیروکاروں کے دلوں میں ہم نے رأفت اور رحمت پیدا کر دی. یعنی چیریٹی ورک میں آج بھی آپ دیکھتے ہیں کہ جو کرسچن ورلڈ ہے وہ آگے نظر آتا ہے انسانی خدمت کے کام کرنے میں، تو ان کے دلوں میں ہم نے رأفت اور رحمت رکھ دی. لیکن ورحبانیت نبتدؤہا، انہوں نے رحبانیت کی ابتدا کر لی. رحب کہتے ہیں خوف کو، ایایا فرحبون ہے نا پہلے پارے میں، مجھے سے ڈرو. تو رحبان کون ہے؟ وہ کہ جو بہت زیادہ ڈرنے والا ہوں، جیسے رحمان ہے بہت رحمت کرنے والا، تو رحمان بہت زیادہ ڈرنے والا. یہ ہے کیا کہ اللہ تعالیٰ کے خوف کی وجہ سے، اللہ تعالیٰ کا خوف مطلوب ہے، آخرت کا ڈر مطلوب شے ہے، لیکن اس کو ایگزیجوریٹ کر کے پیغمبروں کو راستے کو چھوڑ کر ترک دنیا کر دینا، یہ کیا ہے؟ یہ رہبانیت کہلاتی ہے. ورہبانیت ابتدا ہوا، اور رہبانیت کی انہیں خود ابتدا کر لی. ما کتبنا علیہ، ہم نے ان پر رہبانیت نہیں لکھی تھی، بلکہ ہم نے کیا لکھا تھا؟ ما کتبنا علیہم الا ابتغاء رضوان اللہ، ہم نے تو صرف ان پر فرض کی تھی اللہ کی رضا جوئی، کہ اللہ تعالیٰ کو خوش کرو اس دنیا میں رہتے ہوئے. فما رعوها حق رعایت، تو انہوں نے اپنے اوپر بے جا پابندیاں لگائیں لیکن پھر ان کا لحاظ نہ رکھا. فیصلہ تو یہ کیا کہ ہم ساری عمر شادی نہیں کریں گے، لیکن ان کے جو چرچز تھے اور ان کے جو کانوینٹس تھے، اس کے اندر جو بدکاریاں ہوئیں، پھر جو حرامی بچے پیدا ہوئے، ان سے ان کے تہ خانے جو تھے ان کے چرچز کے وہ بھر گئے. کیوں؟ اس کا خیال نہ کر سکے. فطرت سے لڑا نہیں جا سکتا، فطرت کو ڈائریکٹ کیا جا سکتا ہے، جیسے کہ دین کہہ رہا ہے کہ شادی کرو، اس کو چینلائز کرو. بھوک لگتی ہے تو حلال جائز طیب فوڈ کھاؤ، پیاس لگے پانی پیو. لیکن روزہ جو ہے ایک خاص وقت کے لیے، ٹریننگ کے لیے اللہ تعالیٰ نے دیا ہے، لیکن ہم پر پینا بین کیا ہے. روزے کے دنوں میں بھی جو ہی مغرب کی اذان ہو جائے کھاؤ پیو، اور دوسری پابندی جو ہے وہ بھی ساری ختم ہو جاتی ہے. تو جس نے اس کو ایبسلیوٹ پابندی کی، تو ظاہر ہے بھوک سے بیتاب ہو کر کبھی انسان چوری کے پہ کھائے گا بھی صحیح، اور پھر جب جوش مارے گا سیکس تو پھر بدکاریاں بھی ہوں گی. شریعت کے جو بھی راستے ہیں، جب ہم ان راستوں کو نظر انداز کریں گے تو پھر ہم ہمیشہ گمراہ ہوں. تو فما رعوا حق رعایتہا، لیکن انہوں نے اس کا خیال نہ رکھا جیسا خیال رکھنا چاہیے تھا. فآتینا الذین آمنوا منہم اجرہم، تو ان میں سے جو ایمان لے آئے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر، تو ہم نے انہیں اس کا بھی اجر دیا جو انہوں نے اللہ کے لیے اپنے خیال سے اللہ کو راضی کرنے کے لیے کوئی اپنے اوپر بے جا پابندیاں بھی لگائی تھی، تو ہم نے اس کا بھی انہیں اجر دیا. وَكَثِيرٌ مِّنْهُمْ فَاسِقُونَ، لیکن ان کی اکثریت نافرمان تھی. اب آ رہی ہے بڑی اہم بات. یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ، اے ایمان والو اللہ سے ڈرو. وَآمِنُوا بِرَسُولِهِ، اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لاؤ. یہاں یعنی مومن ہوتا کون ہے؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ کا رسول ماننے والا. پھر دوبارہ کا آمنو برسول ہی، اس کا مطلب کیا ہے؟ یہ اس رہبانیت کے کانٹیکسٹ میں آپ دیکھیں کہ رسول پر اعتماد کرو، رسول کے راستے کو آئیڈیلائز کرو، اس کو فالو کرو کہ کبھی گمراہ نہیں ہو. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا جو آخری خطبات ہیں ان میں سے خطبہ ہے کہ اس میں آپ نے فرمایا کہ ان ترکت فیکم ما ان اعتصمتم بھی لن تدلوا ابدا کتاب اللہ، کہ میں تمہیں ایک ایسی چیز چھوڑ کے جا رہا ہوں، اگر تم اس کو مضبوطی سے تھامو گے تو کبھی گمراہ نہیں ہوگے، اور وہ کیا ہے؟ وہ اللہ کی کتاب. ایک اور خطبے میں آپ نے فرمایا میں تمہیں دو چیزیں چھوڑ کے جا رہا ہوں، اللہ کی کتاب اور اپنی سنت.
اس کو تھامو گے، اس کو ذرا یعنی اپنی داڑھوں کے ساتھ پکڑ لو مضبوطی کے ساتھ، ادو علیہ بن نواجز، اپنی داڑھوں کے ساتھ زور سے پکڑ لو، اس کو چھوڑو مت، کبھی گمراہ نہیں ہو۔ تو اے ایمان والو، اللہ سے ڈرو اور اللہ کے رسول پر اعتماد کرو، اس پر یقین رکھو، اس کی گائیڈنس کو مانو۔ یوتکم کفلین من رحمتہ، اللہ تعالیٰ تمہیں اپنی رحمت کے دو حصے عطا فرمائے گا۔ وَيَجْعَلْنَكُمْ نُورًا تَمْشُونَ بِهِ، اور اللہ تعالیٰ تمہیں روشنی عطا فرمائے گا، جسے ہم اپنے محاورے میں کہتے ہیں تمہیں بصیرت عطا کرے گا، بصیرت باطنی۔ تَمْشُونَ بِهِ، کہ جس کی روشنی میں تم چلو گے۔ وَيَغْفِرْ لَكُمْ، اور کمی کوتاہی ہو جائے گا تو معاف کر دے گا۔ یعنی رہبانیت کیوں ہوئی؟ کہ شادی بیاہ کریں گے، پھر اولاد کا فتنہ جو ہے وہ آئے گا، ہم دنیا میں کاروبار کریں گے تو پھر امبیلنس ہوگا، چھٹو پھر دنیا نو، شادی کرو ہی نہ، کاروبار کرو ہی نہ، جنگل میں چلے جاؤ اور بس گھاس پھوس کھا کے گزارا کرو۔ نہیں، تم نبی کے راستے پر چلو، کمی کوتاہی ہو جائے گی، بڑی سے بڑی بھی ہو جائے گی، تو بس توبہ کر لینا، میں معاف کر دوں گا۔ وَيَغْفِرْ لَكُمْ، اور اللہ تعالیٰ تمہیں بخش دے گا۔ وَاللَّهُ غَفُورُ الرَّحِيمُ، اور اللہ تعالیٰ بڑا بخشنے والا مہربان ہے۔ لِأَلَّا يَعْلَمَ، تمہیں یہ روش اختیار کرنی چاہیے تاکہ لِيَعْلَمَ أَهْلُ الْكِتَابِ، تاکہ اہل کتاب جان لیں، اللہ يَقْدِرُونَ عَلَى شَيْءٍ مِّن فَضْلِ اللَّهِ، کہ انہیں اللہ کے فضل میں سے کسی پر کچھ قدرت نہیں، اللہ تعالیٰ کی عنایت پر کوئی روک نہیں لگا سکتا، جسے چاہے اللہ جیسے چاہے جب چاہے جتنا چاہے نوازے۔ اللہ يَقْدِرُونَ عَلَى شَيْءٍ مِّن فَضْلِ اللَّهِ وَأَنَّ الْفَضْلَ بِيَدِ اللَّهِ، اور یہ کہ فضل تو سارا کا سارا اللہ تعالیٰ کے اپنے ہاتھ میں ہے۔ یُؤْتِيهِ مَن يَشَاءُ، وہ جسے چاہے گا عطا فرمائے گا۔ وَاللَّهُ ذُو الْفَضْلِ الْعَظِيمِ، اور اللہ تعالیٰ بڑے فضل والا ہے۔ وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُدَّكِرٍ،